अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स उर्दू लाइब्रेरी चैनल। तो शुरू करते हैं अपना नॉवल। आज तो बहुत सर्दी पड़ रही है और लकड़ियां भी ख़त्म होने को हैं। जरगुल की माँ ने परेशानी से लकड़ियों को देखकर सोचा। जरगुल के अब्बा को टीबी की शिकायत थी, हर वक्त खांसता रहता था। ज़रा जो सर्दी बढ़ जाती तो इनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाती, इसलिए वो लोग शाम होने से पहले इनके लिए अंगीठी में आग जला देते थे। जरगुल जरगोना, पिशमीना ने अपनी दोनों बेटियों को आवाज लगाई। जब बहुत ज्यादा बुलाने पर भी नहीं कोई जवाब नहीं मिला तो नाचार इन्हें उठना ही पड़ा। अरे कहाँ मर गई हो? पिशमीना बेमुश्किल उठी। इन्हें जोड़ों की बीमारी थी जिससे सर्दी में काफी मुश्किल हो जाती। पिशमीना ने खेमे का पर्दा हटाकर बाहर झांका, जहाँ जरगुल और पिशमीना बाकी बंजारनों के साथ आग के इर्द गिर्द बैठी खुशगपियों में मसरूफ थी। पिशमीना ने चप्पल उतार कर निशाना फिट किया, जो कि सीधा निशाने पर लगा। जरगुना जब मजे से बैठी थी, इस अचानक अफवात पर घबरा गई तो बाकी सब भी गई, लेकिन जरगुना बेचारी की तो कमर अभी तक जल रही थी। सब ने पीछे मुड़कर देखा, जहाँ पिशमीना इन्हें खूनख्वार नजरों से देख रही थी। नहीं, मैं कहती हूँ आती हूँ या मैं आऊं, वहां गजब खुदा का मैं कब से भौंकी जा रही हूँ। मजाल है जो इनके कानों पर जूं भी रिंगी हो। वो दोनों वक्त जाया किए बगैर इनकी तरफ भागी। पीछे बाकी बंजारन इन पर खी खी कर रही थी। बेबे क्या हुआ, क्यों चिल्ला रही थी? बेबे, चिल्लाने पर तो मजबूर करती हो तुम दोनों मुझे। ये जोड़ों का दर्द ना होता तो छोटियों छुटियों चोटियों से पकड़कर घसीट कर खेमे में लाती। गजब खुदा का, बीमार बाप पड़ा चारपाई पर खांस रहा है, माँ जोड़ों के दर्द से बेहाल है और बेटियों को मस्तियां सूझ रही हैं। लकड़ियां खत्म है, शाम हो रही है, आसमान को देखो बादलों से ढका हुआ है। एक बार अगर बारिश शुरू हो गई तो ये जड़ी रुकेगी नहीं और हम बुढ़ा बुढ़ी तो सर्दी से ही मर खप जाएंगे। ऐसे कैसे मर जाएंगे? अभी तो जरगुल जिंदा है, आप लोगों को मरने नहीं देगी। जरगुल ने शोखी से कहा। चल जरगोना, जंगल से लकड़ियां लाते हैं। ध्यान से जाना, बाकियों को भी साथ ले जाना और जल्दी आना, बातें करने ना बैठ जाना। बेबे आप फिक्र ना करें, हम यूं गए और यूं आए। रस्सी और कुल्हाड़ी तो लेती जाओ। बारिश शुरू होने के साथ सर्दी भी बढ़ गई। जड़ी थी कि रुकने में ही नहीं आ रही थी। जरगोना ने खेमे से सर निकालकर आसमान को देखा, जो बादलों से ढका हुआ था। बेबे, लगता है बारिश कई दिनों तक जारी रहेगी। ग्वालन लकड़ियां भी खत्म होने वाली हैं और पता नहीं खेमे भी कब जवाब दे दे। और जरगोना ने बेबे की तरफ देखकर कहा, जो जोड़ों के दर्द से रजाई में दुबकी हुई थी। राशन भी खत्म होने को है और पैसे भी नहीं है। कितने दिनों से गांव लकड़ियां लेकर नहीं गए। जरगुल ने भी टुकड़ा लगाया। अल्लाह मालिक है, कल सुबह जैसे तैसे करके जंगल से लकड़ियां काटने चली जाऊं। और कोई रास्ता भी तो नहीं, इस पेट के दोजक को भी तो बुझाना होगा, बेबे ने परेशानी से कहा। जरगुल और जरगोना एक दूसरे को देखा, लेकिन कहा कुछ नहीं। कोई इस बुढ़े को खाना देगा, सुबह से भूखा हूँ। अब्बा की आवाज पर जरगुल तेजी से हाथ चलाने लगी। बारिश की वजह से हर चीज में नमी आ गई थी। लकड़ियां फूंक फूंक कर इसकी आंखों से पानी बहने लगा था, लेकिन लकड़ियां जल कर नहीं दे रही थी। जरगुल जल्दी से नमाज पढ़कर लकड़ियां लेने चली गई। अभी बारिश रुक गई थी, किसी भी वक्त दोबारा शुरू हो जाएगी। बेबे सोने देना, बहुत सर्दी पड़ रही है। जरगुल ने सुस्ती से कहा। आग लगे तेरे सोने को, खाने को एक दाना नहीं है घर में, इस महारानी को सोने की पड़ी है। बेबे के धमोके से जरगुल को कमर से लाते हुए उठ गई। लकड़ियां खत्म थी तो गर्म पानी भी नहीं था। नदी के ठंडे पानी से वजू करके इसने नमाज पढ़ी और कहवा पीकर जरगोना और बाकी बंजारनों के साथ जंगल की तरफ चल दी। जंगल खेमों से बाकी दूर था, तो वो लोग कभी अपने अपने गद्दों पर बैठ जाती तो वो लोग लकड़ियां लेके आने के लिए जाते। बहुत मुश्किल से इन लोगों को अपने मतलब की लकड़ियां मिली। वो लकड़ियां ढूंढते ढूंढते बहुत दूर तक आ गई थी। जरगुल तो अपने गधे पर लकड़ियां बांधकर एक तरफ तक बैठ गई थी, जबकि बाकी सब जंगल फल ढूंढने निकल गई। जरगुल अकेले बैठकर बोर होने लगी तो इसने गधे को एक तरफ बांधा और बाकी सबके पीछे चल पड़ी, जो कि काफी दूर चली गई थी। जरगुल गाना गाती हुई जा रही थी। जरगुल की आवाज बहुत मीठी थी। जब भी इन लोगों के कबीले में कोई शादी होती तो जरगुल ही गाना गाती। कबीर खान, जिनका गांव जंगल के साथ ही था, वो एक जागीरदार फैमिली से ताल्लुक रखता था। उन्हें शिकार का बहुत शौक था। वो अक्सर अपने दोस्तों के साथ शिकार करने जंगल में जाते। कबीर खान गाड़ी के साथ खड़े थे जब जरगुल की सुरीली आवाज इनके कानों में पड़ी। वो तो जैसे मदहोश हो गए। जरगुल की आवाज सुनकर वो हैरान हो गया कि इस जंगल में ये नस्वानी आवाज किसकी है। वो इस तरफ चल दिए जहां से आवाज आ रही थी। जल्द ही इनकी तलाश खत्म हुई और एक दरख्त के साथ इनकी आंखें बांधकर गुनगुना रही थी। इसे इर्द गिर्द का होश नहीं था। वो अपनी आवाज की तरह ही खूबसूरत थी। रवायती गाना गाकर इसने दुपट्टे को सर से बांध रखा था। इसकी आवाज में इतना नशा था कि कबीर इसे यक तक देखने लगा।
زرگل کو ایسا لگا کوئی اسے دیکھ رہا ہے تو اس نے آنکھیں کھول دی، لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ دور سے اسے زرگونا وغیرہ دکھ گئی جو اس کی طرف آ رہی تھی۔ اس نے شکر کا کلمہ پڑھا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ کبیر جیسی گہری نیند سے اٹھا تھا۔ اس نے جب دیکھا کہ زرگل جا رہی ہے تو وہ بھی اس کے پیچھے چل دیا، لیکن دوستوں کی آواز نے جیسے انہیں گہری نیند سے جگا دیا۔ ارے یار تو یہاں ہے، ہم نے تمہیں کہاں نہیں ڈھونڈا، چل بارش شروع ہونے والی ہے۔ کبیر نے ایک بار پھر وہاں دیکھا۔ زرگل اپنی سہیلیوں کے ساتھ ان کی نظروں سے اوجھل ہوگی تو وہ بھی واپس جانے کے لیے مڑا۔ بارش ایک بار پھر شروع ہو چکی تھی۔ وہ لوگ اپنے خیمے میں آ گئے تاکہ اپنے ہاتھوں سے بنے زیور جو کہ بنجار نے خود بناتی تھی ساتھ لے لیں۔ وہ لکڑیاں بیچنے کے بعد اپنے ہاتھوں سے بنے گہنے بیچتی جسے گاؤں اور شہر کے لوگ ہاتھ لیتے تھے۔ زرگل اور زرگونا کے بیبے کے ہاتھوں کے گہنے بہت ہی مشہور تھے۔ اب انہوں نے اپنا یہ ہنر اپنی بیٹیوں میں منتقل کر دیا تھا۔ ان کے ہاتھوں کے گہنے بالکل اصلی لگتے تھے۔ وہ دونوں خیمے میں داخل ہوئی تو جیسے دل کو سکون ملا۔ خیمے میں ایک طرف آگ جل رہی تھی اور آگ پر رکھی دیچکی بتا رہی تھی کہ آج پر کوئی مہربان ہوا ہے۔ بیبی یہ سب کون لایا ہے؟ زرگونا کا اشارہ لکڑیوں دیگچے کی طرف تھا۔ اور کون لائے گا بھلا؟ الطاف دے کر گیا، اسے پتہ نہیں کیسے پتہ چل جاتا ہے کہ آج ہمارے گھر کا چولہا ٹھنڈا ہے۔ یہ کچھ پیسے بھی دے کر گیا ہے کہ چچا کے لیے دوائی لینا نا۔ بڑی بختوں والی ہے میری زرگل جسے الطاف جیسا ساتھی ملا ہے۔ زرگل نے شرما کر سر جھکا لیا۔ بیبے بہت بھوک لگی ہے، آقا کھانا تیار ہو تو دے دو تاکہ ہم پر نکلنے واپس آتے آتے رات ہو جائے گی۔ ابھی تو بارش شروع ہو گئی ہے، آج رہنے دو، ویسے بھی الطاف کے پیسوں سے کچھ دن تو چل ہی جائیں گے۔ نہیں بیبے، بارشوں کا نہیں پتہ چلتا، اگر ایک بار راستہ بند ہو گیا نا تو کہیں دن بند ہی رہے گا اور ہم فاقے کریں گے پھر۔ زرگونا نے یخنی پلیٹ میں ڈالتے ہوئے زرگل کو کھانے کا اشارہ کیا۔ ان دونوں نے خوب ڈٹ کر کھانا کھایا کیونکہ صبح بھی صرف قہوہ ہی پیا تھا اور ایک بار پھر جانے کی تیاری کرنے لگی۔ خیموں سے گاؤں کا پیدل راستہ تقریباً 1 گھنٹے کا تھا۔ وہ لوگ پہاڑوں پر رہتے تھے۔ پہلے کبھی وہ لوگ اپنے خیمے گاؤں میں لگا لیتے تھے، لیکن پر گاؤں کے لوگوں نے انہیں منع کر دیا کہ کہیں وہ لوگ ان کی زمینوں پر قبضہ نہ کر لیں۔ بہت مشکل سے وہ لوگ گاؤں پہنچے کیونکہ راستے بارش کی وجہ سے بہت زیادہ خراب ہو گیا تھا، گرنے کا ڈر تھا۔ ان سب نے ایک دوسرے کے ہاتھ مضبوطی سے تھام رکھے تھے، اگر کوئی گرے تو اسے گرنے سے بچایا جائے۔ زرگل اور زرگونا کے علاوہ 2 اور بنجارنے بھی ان کے ساتھ تھیں، جبکہ باقی سب مرد لوگ تھے۔ وہ لوگ جب گاؤں پہنچتے تو ان کے راستے الگ ہو جاتے۔ وہ لوگ ایک جگہ صحیح کر لیتے پر واپسی پر وہی اکٹھے ہوتے۔ آج تو لکڑیاں جلد ہی بک گئیں بارش کی وجہ سے، ورنہ عام دنوں میں تو وہ لوگ 5-10 گھروں میں جاتے تب کہیں جا کر کوئی لکڑیاں خریدتا۔ ارے بنجارنو، آج پیسے کم دوں گی، لکڑیاں گیلی ہیں۔ زرگونا اور زرگل کے چہرے لٹک گئے اس عورت کی بات سن کر، لیکن کہا کچھ نہیں۔ چلے بیبے جو مناسب لگے دے دے، ہمیں دیر ہو رہی ہے، زرگل نے تھکن سے چور لہجے میں کہا۔ بیبے گہنے نہیں لینے؟ زرگونا نے آس سے پوچھا۔ زرگونا کی آواز پر بیبے ہنسنے لگی۔ ارے کڑیوں، اس عمر میں گہنے پہنے اچھی لگوں گی کیا؟ کوئی بہو بیٹی نہیں ہے آپ کی؟ زرگونا نے حیرانگی سے پوچھا۔ ہے کیوں نہیں ہے، اللہ سلامت رکھے، ہم اپنے گھروں میں آباد ہیں تو کیا میں ان لوگوں کے لیے گہنے لوں؟ کچھ شوہروں والی ہیں، خود لیں۔ اچھا بیبے، یہاں کوئی ایسا گھر نہیں ہے جہاں کوئی ہم سے گہنے خرید لے؟ زرگل نے بات بدلتے ہوئے کہا۔ یہ ہے نا، یہ ساتھ والے گھر میں بہت ساری لڑکیاں ہیں، ان کے گھر چلی جاؤ، بہت جلد ان کے گھر شادی خرید لیں گی شاید۔ وہ دونوں جلدی سے بڑی بی سے پیسے لے کر اس گھر میں آ گئیں جو بڑی بی بی نے بتایا تھا۔ وہ لوگ پہلے تو کچھ لینے پر ہی تیار نہیں تھیں کیونکہ وہ تو اپنی شاپنگ بڑے بڑے دکانوں میں کرتی تھی۔ ارے سہیلی، ایک بار دیکھ تو لو، سچ میں اگر مارکیٹوں کو بھول نہ گئی تو پھر کہنا۔ وہ لوگ اکثر سامان بیچنے پر کسی کو سہیلی یا پر کسی کو بیبے بنا دیتی۔ پہلے تو وہ بہن بھی بول دیتی تھی، لیکن بہن بولنے پر اکثر لوگ غصہ ہو جاتے۔ بھلا بنجارے نے کی بہنیں کیوں بننے لگی؟ زرگونا کے کہنے پر ان لوگوں نے بے دلی سے سامان کی طرف دیکھا اور زرگونا کی بات سچ ثابت ہوئی۔ ان لوگوں نے ایک بار جب چیزیں دیکھیں تو ساری چیزیں ہاتھوں ہاتھ لے لی۔ ان لوگوں نے تو زرگل کی ماتھا پٹی بھی لے لی، جس سے زرگل کا موڈ کافی آف تھا، جبکہ زرگونا بہت خوش تھی کیونکہ اللہ آج ان پر بہت مہربان تھا۔ ارے زرگل، اپنا منہ صحیح کرو، ایسا ماتھا پٹی اور بنا دیں گے بیبے تمہارے لیے، رہنے دے، مجھے وہ ماتھا پٹی بہت عزیز تھی اور تو نے وہ بھی اتروا کر بیچ دی۔ زرگل نے غصے سے کہا۔ اچھا چھوڑو، آج میں سوجی لاتی ہوں، حلوہ پکا لیں گے۔ وہ لوگ اب بازار پہنچ گئے تھے۔ حلوے کا نام سن کر ہی زرگل کا موڈ ایک دم خوشگوار ہو گیا تھا کیونکہ زرگونا بہت کم ایسے مہربان ہوا کرتی تھی۔ گھر کا سارا سامان خرید کر ان لوگوں نے گدھے پر باندھا اور دوسرے گدھے کو ان لوگوں نے اپنی سواری کے لیے چھوڑا۔ صبح سے کام کرتے کرتے وہ بہت تھک چکی تھی۔ بارش رک چکی تھی لیکن ساتھ لینے کا خطرہ تھا ان کو، اس لیے پہاڑی پر چڑھتے وقت وہ لوگ گدھوں سے اتر گئے اور ایک دوسرے کے ہاتھ مضبوطی سے تھام لیے۔ پھسلنے کا ڈر ان کو بہت تھا۔ ایک تو سردیوں کے دن چھوٹے ہوتے ہیں، اوپر سے راستوں کی خرابی کی وجہ سے وہ لوگ بہت دیر کو پہنچتے ہیں۔ شام کی اذانیں ہو چکی تھی۔ پشمینا بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ ایک تو یہاں جنگل قریب تھا، رات کو خطرناک جانور نکل آتے تھے
جس کی وجہ سے رات کو ہر وقت کوئی نہ کوئی پہرا ضرور دیتا۔ اوپر سے پشمینا کو یہ بھی ڈر لگا تھا کہ کہیں پاؤں نہ پھسل گیا ہو کسی کا۔ پشمینا نے اپنے بھائی کے لڑکے کو دیکھنے کے لیے بھیجا۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری ہوگی کہ لڑکا بھاگتے ہوئے آیا۔ کیا ہوا دل نواز، کچھ پتا چلا؟ پشمینا نے آج سے پوچھا۔ ہاں بیبے، میں ابھی ان لوگوں کو دیکھ کر آیا ہوں، اس لیے بھاگا چلا آیا کہ آپ کو بتا دوں، زرگل اور زرگونا کے دیکھا میں قبیلے کے باقی قبیلوں کے لوگ بھی انہیں بیبے کہنے لگے۔ پشمینا جلدی سے خیمے کے اندر گئی، انگیٹھی میں اور لکڑیاں ڈالی اور جلدی سے ان دونوں کے بستر لگا دیے۔ تب تک زرگل اور زرگونا بھی گدوں کو دوسرے خیمے میں باندھ کر آ گئی۔ ہے بیبے، آج تو تھکن سے جان نکل رہی ہے، زرگونا نے بستر پر گرتے ہوئے کہا۔ یہ لے بیبے آپ کی دعائیں اور یہ ابا کی دعائیں۔ زرگل نے ہاتھ میں تھامے دوائیوں کے لفافے بیبے کو تھما دیے۔ بیبے قسم سے آج تو بہت مزہ آیا، اتنی جلدی سے سارا سامان بک گیا۔ زرگونا نے لیٹے لیٹے کہا۔ بیبے، زرگونا نے تو آج میری ماتھا پٹی اتروا کر بھیج دی۔ زرگل کو ایک بار پھر اپنی ماتھا پٹی یاد آ گئی تو بیبے سے شکایت لگانا ضروری سمجھا۔ کوئی بات نہیں، تمہارے لیے میں اس سے بھی زیادہ خوبصورت ماتھا پٹی بنا دوں گی، لیکن بیبے مجھے وہی پسند تھی، زرگل نے ضدی لہجے میں کہا۔ اماں بہت بھوک لگی ہے، کھانے کو کچھ ہے؟ زرگونا نے پوچھا تو پشمینا پاؤں پر زور ڈالتے ہوئے اٹھ گئی تاکہ اپنی بچیوں کو کھانا دے دے۔ کھانا کھانے کے بعد زرگل نے ابا کے کہنے پر قہوہ بنایا، جسے پی کر ان لوگوں کی تھکن اتر گئی۔ رات کی نماز پڑھ کر وہ دونوں خیمے سے باہر آ گئیں، جہاں سب آگ کی ارد گرد بیٹھے تھے۔ ایک طرف لکڑیوں کی ٹولی تھی تو دوسری طرف بوڑھے اپنے شغل لگائے ہوئے تھے۔ جن نوجوانوں کا پہرا تھا وہ بھی کبھی سردی دور کرنے کے لیے ان کے ساتھ بیٹھ جاتے۔ زرگل بہت تک گئے، آج تو یار کوئی اچھا سا گانا سنا کے تھکن دور ہو جائے۔ بنجانوں کے کہنے پر اس نے گانا شروع کیا تو سبھی خاموش ہو کر سننے لگے۔ یہ کوئی پہلی بار زرگل گانا نہیں گا رہی تھی، بچپن ہی سے زرگل کا معمول تھا۔ رات کو جب بھی ان لوگوں کی محفل لگتی تو زرگل کے گانے کے بغیر نامکمل ہوتی۔ خان کیا ہوا، کھانا کیوں نہیں کھا رہے ہو؟ ذکیہ بیگم کب سے کبیر کو پلیٹ میں چمچ ادھر سے ادھر چلاتے ہوئے دیکھ رہی تھی تو آنکھیں ٹوک دیا۔ جب سے کبیر شکار سے آیا تھا بہت کھویا کھویا سا تھا۔ کبیر نے چونک کر بی جان کو دیکھا اور اپنی پلیٹ کو، جس میں چاول ویسے کے ویسے پڑے تھے، اس نے چمچ پلیٹ میں رکھا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ مجھے بھوک نہیں ہے بی جان، وہ لمبے ڈگ لیتا ہوا سیڑھیاں چڑھ گیا۔ نیلما کے پرسوچ نگاہوں نے تب تک پیس کا پیچھا تک کیا تھا جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو گیا تھا۔ کبیر کو آج رات نیند نہیں آ رہی تھی۔ اس نے اٹھ کر پردے ہٹائے، یک ٹھنڈی ہوا نے اس کا چہرے کو چھوا۔ پتہ نہیں کیوں اسے ایسے لگ رہا تھا کہ وہ یہی کہیں گانا گنگنا رہی ہے۔ اب اسے کل صبح کا بے صبری سے انتظار تھا، کیا پتا وہ آواز پھر سننے کو ملے جس میں شاید کوئی نشہ تھا۔ جو بھی ایک بار سن لے، دل میں دوبارہ سننے کی خواہش ضرور جاگتی ہے۔ اگلی صبح بہت ہی روشن تھی، دھوپ نکل آئی تھی۔ بڑے بھورے سب دھوپ کا مزہ لینے کے لیے جھگیوں سے باہر نکل آئے تھے۔ زرگل اب اٹھ بھی جاؤ، سورج سر پر کھڑا ہے اور تم کو سونے سے ہی فرصت نہیں مل رہی۔ بیبے کئی بار زرگل کو اٹھانے کے لیے آئیں لیکن زرگل اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ زرگل اپنے بستر میں دبکی پڑی تھی، اس کا بالکل بھی اٹھنے کو دل نہیں کر رہا تھا۔ فضا میں حلوہ بننے کی خوشبو ہر طرف پھیل گئی تھی۔ زرگل نے رضائی سے منہ نکال کر دیکھا، زرگونا حلوہ بنا رہی تھی۔ زرگل نے رضائی کو خود سے دور پھینکا اور جلدی سے اٹھ کر زرگونا کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ ارے یہ کیا، منہ ہاتھ دھوئے بغیر ہی آ گئی ہو، جا پہلے منہ دھو کے آ۔ زرگونا کی بات سے وہ برے منہ بناتی ہوئی برتن میں پانی لے کر منہ ہاتھ دھوئے باہر نکل آئی۔ واہ بیبے، آج تو بہت شغل لگا ہوا ہے۔ بیبے موتیوں سے مالا پرو رہی تھی، ساتھ میں باقی بنجارنوں سے گپ شپ بھی لگا رہی تھی۔ زرگل کے ابا کی چارپائی کے کونے پر بیٹھ کر ابا کے پاؤں دبانے لگی۔ لاکھ باتوں کی ایک بات، پشمینا بہن زرگونا زرگل سے بڑی ہے، لیکن تو نے پہلے زرگل کی بات طے کر دی۔ ہاں تو کیوں نہ کرتی، الطاف جیسا ہیرا کون ہاتھ سے جانے دیتا ہے، اور کون سا زرگل کی شادی ہو گئی ہے، شادی تو میں پہلے زرگونا کی کروں گی۔ ویسے بھی زرگل کون سا زیادہ چھوٹی ہے، زرگونا اور اس میں صرف 1 سال کا ہی تو فرق ہے۔ پشمینا بہن میں تو کہتی ہوں میرے فیکے کے لیے زرگونا کا ہاتھ دے دے، پورے قبیلے میں فیکے جیسا گھبرو جوان نہیں ملے گا تجھے۔ تیرے جگی کے سامنے بھی میں ہی اس کے لیے جگی بنا دوں گی اور تمہیں ایک گائے اور بچڑا بھی دے دوں گی۔ گائے کا نام سن کر پشمینا کی آنکھیں چمک اٹھی۔ کہہ تو تم ٹھیک رہی ہو زورا آپا، لیکن میں زرگونا کے باپ سے مشورہ کرنے کے بعد کوئی جواب دے سکوں گی۔ ہاں کر لیں مشورہ، لیکن ایسا موقع بار بار نہیں ملتا، بھائی صاحب کو بھی سمجھا دینا۔ زرگل جس کے کان بیبے اور زورا ماسی کی باتوں کی طرف ہی لگے تھے، ان دونوں کی باتیں سن کر ایک دم ہی اس کا دل ہر چیز سے بیزار ہو گیا۔ اگرچہ آخری فیصلہ تو ابا نے کرنا تھا، لیکن اگر ابا کفایت اور فیکے کے لیے مان گیا تو اس سے آگے وہ سوچ ہی نہیں سکی۔ اس کا دل ہر چیز سے اچاٹ ہو گیا تھا، نہ اب اسے یہ موسم اچھا لگ رہا تھا نہ کچھ اور۔ کفایت اور
फीके की जुगी का शुमार सबसे खूबसूरत जुगियों में होता था, जिसमें जरूरत की हर चीज मौजूद थी। फीके ने बहुत सी गायें, भेड़ें और ऊंट पाल रखे थे। फीके के पास एक घोड़ा था जिस पर बैठकर फीका सारा दिन यहाँ से वहां गश्त करता रहता था। बंजारनों की औरतें मर्दों से ज्यादा काम करती हैं, इसलिए वहां कम उम्र में लड़कों की शादियां करा दी जाती थी ताकि बीवियां कमाकर खिलाएं। चूंकि फीके की पहली बीवी की वफात को अभी 1 महीना ही मुश्किल से हुआ था, लेकिन जोहरा का बस नहीं चल रहा था कि आज ही दूसरी बहू ले आए। फीके के 2 बेटे और 3 बेटियां थी। एक बेटी की शादी हो चुकी थी, जबकि बाकी दोनों जरगुना और जरगुल की ही हम उम्र थी। जरगुल खामोशी से आकर जरगुना के साथ बैठ गई। कहाँ रह गई थी? अब तो हलवा भी ठंडा हो गया होगा, जरगुना ने आटा गूंथते हुए कहा। जरगुल खामोश थी, इसने हलवे की तरफ देखा तक नहीं। क्या हुआ है, तू इतनी खामोश क्यों है? बेबे ने फिर से डांटा है क्या? जरगुल खामोश रही, कोई जवाब नहीं दिया और रजाई मुंह तक छुपा लिया। जरगुना हैरान परेशान रह गई। जरगुल ने पहले तो कभी ऐसा नहीं किया। आज वो बहुत जल्दी उठ गया था। इससे रात को नींद भी बहुत देर से आई, लेकिन पर भी जाने इतनी जल्दी कैसे इसकी आंख खुल गई। इसने जल्दी से शावर लिया और बाहर निकल आया। सबसे पहले सामना इसका नीलमा से हुआ, जो कि सुबह सुबह नाखूनों पर नेल पॉलिश लगा रही थी। अरे आज तो खान, अब वो जल्द उठ गए। चलो अच्छा है, मैंने शहर जाकर कुछ पैकिंग करनी थी। कबीर का हलक तक कड़वा हो गया। दिल तो किया कि खरी खरी सुना दे, लेकिन खुद पर जब्त किया। मुझे जरूरी काम से कहीं जाना है, आप ड्राइवर के साथ चली जाएं। कबीर की निगाहें दीवार पर लगे पेंटिंग पर थी और बात वो नीलमा से कर रहा था। बीवी मैं आपकी हूँ, ड्राइवर की नहीं, इसलिए मैं आप ही के साथ जाऊंगी। ठीक है, पर कल चली जाना, आज मुमकिन नहीं है। कबीर अपनी बात मुकम्मल करके जल्दी से कमरे से निकल आया। इसका मूड खराब हो गया था। इसे पता था नीलमा आपको ही बखेड़ा जरूर कर देगी। वो जब जिद पर आ जाती तो पूरा करके दम लेती थी। वो जब नीचे आया तो कोई भी नाश्ते के टेबल पर मौजूद नहीं था। किचन में भी नाश्ता बनाने के कोई आसार दिखाई नहीं दे रहे थे, इसलिए वो बिना नाश्ता किए बाहर निकल आया, क्योंकि नीलमा से नाश्ता बनाने की उम्मीद रखना अपने पांव पर कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ था। नीलमा गुस्से से तिलमिला रही थी। वो गुस्से से कमरे में इधर से उधर चक्कर लगा रही थी। इसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। इसे इनकार सुनने की आदत नहीं थी। हर बैठक हार कर वो बेड पर बैठ गई। खान चाहे कुछ भी हो जाए, आज वो काम भी आपको करने नहीं दूंगी जिसकी वजह से आपने मुझे इनकार किया। आपने अभी तक नीलमा को पहचाना नहीं है। इसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट फैल गई। वो भी रास्ते में ही था कि इसके मोबाइल पर कॉल आने लगी। इसे नंबर देखा, घर का नंबर था। न चाहते हुए भी इसने कॉल रिसीव कर ली। हाँ बीबी, बीजी बोले। हाँ जल्दी से घर आ जाओ, नीलमा बहुत सीढ़ियों से गिर गई है। बेबे की डरी हुई आवाज सुनकर एक पल को तो वो डर गया। आप फिक्र ना करें बीजी, मैं बस आ रहा हूँ। नीलमा ने जब सुना कि कबीर अपना जरूरी काम छोड़कर वापस आ रहा है तो इसके चेहरे पर फातहाना मुस्कुराहट फैल गई। वो इंतहाई जिद्दी औरत थी। वो अपनी जिद पूरी करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती थी। सीढ़ियों से भी वो जानबूझ कर गिरी थी ताकि कबीर जिस जरूरी काम के लिए जा रहा था वो काम ना हो, और वो भी हमेशा की तरह वही जो वो चाहती है। खाना खाने के बाद बेबे ने वो बात अब्बा के सामने छेड़ दी। अब्बा पहले तो बहुत गुस्सा हुए कि जोहरा की हिम्मत कैसी हुई अपने बूढ़े बेटे के लिए मेरी कम उम्र बेटी का हाथ मांगने हुए। जरगुल जो बिजार सोई हुई थी, लेकिन कान बेबे और अब्बा की बातों की तरफ ही लगे थे। एक पल तो वो खुशी से पागल होगी कि चलो अब्बा राजी नहीं है, लेकिन अगले पल इसकी सारी खुशफहमी दूर होगी जब बेबे ने गाय और बछड़े का जिक्र किया। अब्बा से किया और अब्बे गाय का नाम सुन तक ये भूल गए कि फीका इसकी बेटी से 2 गुना नहीं बल्कि 4 गुना बड़ा है। जरगोने का चेहरा बिल्कुल सफेद हो गया। वो फटी फटी निगाहों से जरगुल का चेहरा देख रही थी। ये नहीं था कि वो अपने कबीले की पहली लड़की थी जिसकी शादी ऐसे मर्द से हो रही थी जो इसके बाप से भी उम्र में बड़ा था। पता नहीं क्यों इसे यकीन था कि बेबे और अब्बा फीके से बाकी से सबसे अलग हैं। वो इसके साथ ही जुल्म नहीं होने देंगे। देख जरगुने, तू इनकार कर दे। अगर तू इनकार कर देगी ना तो कभी बेबे और अब्बा तुम्हारी दोस्ती जबरदस्ती इस फीके से शादी नहीं करवा देंगे। तू सुन रही है ना? जरगुल ने जरगोने का कंधा हिलाया। जरगोने खाली खाली निगाहों से जरगुल को देखने लगी। इसका दिमाग मफलूज हो चुका था। वो कुछ सोच नहीं पा रही थी। जरगुल ने इसे हमदर्दी से देखा। अब मुझे ही कुछ करना होगा। जरगुल ने आज जब तक सदमे से बाहर आ गई बेबे इसकी शादी करवा चुकी होंगी। इस दिन उसने बेबे और अब्बा को बहुत समझाया, गुस्से से प्यार से बहुत लड़ी इनसे, अपनी बहन अपनी दोस्त के लिए। लेकिन बेबे और अब्बा की आंखों पर जहर जोरा मासी ने गाय और बछड़े की लालच की जो पट्टी बांधी थी ना, वो बहुत मजबूत थी। इतनी आसानी से नहीं खुलने वाली थी। बेबे और अब्बा आज जोरा मासी के जुगी कहते रिश्ता पक्का करने। जरगुने अभी भी वक्त है, इनकार कर दे। ये कोई एक दिन की बात नहीं है इस फीके के साथ पूरी जिंदगी। क्या एक दिन भी गुजारना मुश्किल है? जरगुल ने जरगुने को समझाते हुए कहा। जरगुल शायद अल्लाह को यही मंजूर है, बरहाई आवाज में कहते हुए इसने जरगुल की जानिब देखा। जरगुल को लगा जैसे किसी ने तेज चाकू इसके दिल पर वार किया हो। बेबे और अब्बा आ गए थे, बहुत खुश थे। इनके होने वाले दामाद ने इन्हें जलेबियां, गुड़ की पापड़ी और जाने क्या क्या दिया था। जरगुने के लिए बकरी भी दी थी कि इसे हमारी तरफ से हमारी
नई दुल्हन का तोहफा समझकर कबूल कर ले। जरगुल तो भी जलेबी का तुझे तो बहुत पसंद है। जब फीका हमारे लिए जलेबियां लाया तो मेरे मुंह से वैसे ही निकल गया कि जरगुल को जलेबियां बहुत पसंद है। पर क्या था, फीका ने सीधा जो जलेबियां घर वालों के लिए रखी थी सीधा मुझे तुम्हें थमा दिया कि हमारी इकलौती साली को दे दो। हमने लाख मना किया लेकिन वो माने ही नहीं। बेबे खुशी से जरगुल को बता रही थी, मेरी जरगुना बड़ी खुश रहेगी वहां। बेबे ने जरगोना की तरफ देखकर कहा, जो सर नीचे किए बिल्कुल खामोश बैठी थी। जरगोना को वहां अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। बिना किसी की तरफ देखे जुगी से बाहर निकल गई। जरगुल ने हमदर्दी से जरगोने को जाते हुए देखा। जिससे क्या हुआ? बेबे ने अनजान बनकर पूछा। अब्बा खुदा का वास्ता मेरी बहन के साथ ये जुल्म मत करे, वो जीते जी मर जाएगी। इसने अब्बा और बेबे के सामने हाथ जोड़कर इल्तिजा की। अब्बा ने गुस्से से सुर्ख होती आंखों से इसे देखा। अब समझ आया इसका दिमाग तूने खराब किया होगा। बेबे ने गुस्से से इसकी तरफ देखा और उठकर इसके बालों को जोर से झटका दिया और इसको बेदर्दी से पीटने लगी। अब्बा खामोशी से इसे पीटते देख रहे थे, जैसे इनकी इशारे पर ही बेबे ने इसे मार रही हूँ। जरगोना जुग्गी के बाहर बैठी किसी गहरी सोच में डूबी थी। आवाज सुनकर तेजी से जुग्गी की तरफ आई। ये देखकर इसके होश उड़ गए कि बेबे जरगुल को लातों और घूंसों से मार रही है, जबकि जरगुल दर्द की शिद्दत से गुठरी बनी हुई थी। बेबे क्या कर रही हो? छोड़ो इसे, मार डालोगी क्या? सरगोना जरगुल के सामने खड़ी होगी। हाँ, आज तो इस बेशरम को ही मार डालूंगी। यही तुझे पट्टियां पढ़ाती है ना, बदजात बदलिहास। आज तो मैं इसे टुकड़े टुकड़े कर दूंगी। कब से देख रही हूँ इसने तुझे पट्टियां पढ़ा रही है। छोड़ो बेबे, खुदा का वास्ता है, आप जो कहेंगी मैं वही करूंगी। मैं फिक्के से शादी भी करूंगी, लेकिन आप मेरी बहन को मत मारें। सरगोना ने हाथ जोड़ दिए बेबे के सामने। दूर कर दो इसे मेरी नज़रों के सामने से। बेबे ने जरगुल को लात मारते हुए कहा, तू भी तैयारी शुरू कर दे शादी की। मैं फिर से तेरी ये सड़ी हुई शक्ल ना देखूं। बेबे मैं आपको ये जुल्म नहीं करने दूंगी, देख लेना आप। जरगुल ने सिर्फ एक बात कही थी। इसे नहीं पता था कि इसकी बात आने वाले वक्त में इसके लिए कितनी मुसीबत लाने वाली थी। बेबे को जरगुल की बात से आग लगी। वो एक बार फिर जरगुल को मारने लगी। आगे बढ़ी जरगुना जल्दी से दरमियान में आ गई। चुप कर जरगुल, क्यों बेवकत मरना चाहती है? बेबे के हाथों जरगोना इसे खींचते हुए जुग्गी से बाहर ले आई। बेबे ने जरगुल को इतना मारा था कि इसे चला नहीं जा रहा था। शादी की तैयारी शुरू हो गई थी। रोजाना रात को ढोलकी बजाई जाती और कबीले के छोटे बड़े सब एक साथ नाचते। सब बहुत खुश थे। जरगुल की इकलौती बहन की शादी थी, लेकिन इसे लग रहा था जैसे जरगुना की ढोली नहीं जनाजा उठने वाला है। फीका बहुत खुश था। वो बार बार अपने पीले दांतों की नुमाइश कर रहा था। जरगुल को इसे घिन आ रही थी। इसका बस चलता तो जरगुना को कहीं गायब कर देती। फीके ने बेबे और अब्बा को 10,000 रुपए, एक गाय, एक बछड़ा और भी जाने क्या क्या दिया था, जिससे बेबे के तो पैर जमीन पर नहीं टिक रहे थे। कितने दिन हो गए थे इसे देखे हुए। पता नहीं कौन है वो, एकदम से कहाँ गायब हो जाती है। कभी ने गहरी सांस भरी। वो रोज इस जगह जाता जहाँ इसने पहली बार जरगुल को देखा था। वो सुबह का गया, शाम को घर वापस लौटता। इसे डर लगता कि अगर वो यहाँ से चला गया और वो आ गई तो वो ये रिस्क नहीं लेना चाहता था। खान बीजी आपको बुला रही हैं। कभी ने चौंक कर मासी को देखकर ठंडी सांस ली। आप चलें मासी, मैं आता हूँ। जी बीजी, आपने मुझे बुलाया? कबीर खान जब बीजी के कमरे में दाखिल हुआ तो नीलमा वहां मौजूद थी। इसके दिमाग में फौरन घंटी बजी। पर नीलमा बेगम ने कोई आग लगाई होगी। हाँ खान बैठो, को जरूरी बात करनी है तुमसे, बीजी ने बोला तो कबीर ने बैठते हुए कहा। कबीर, हमारी बहू नीलमा अपने भाई का रिश्ता हुब्बा के लिए लाई है। मुझे तो रिश्ता बहुत पसंद है। तुम क्या कहते हो? बीजी, हुब्बा की बात मैंने आदिल के साथ तय की है। मैं आपको मुनासिब वक्त पे बताने ही वाला था, लेकिन क्योंकि आपने बात छेड़ दी तो बता रहा हूँ। ऐसे कैसे तुमने हमें बताए बगैर हुब्बा का रिश्ता तय कर दिया? नीलमा गुस्से से चलाई। घर की बात थी, इसलिए मुनासिब मौका पर ही बताने का सोच रहा था। कबीर ने तहम्मुल से कहा, बीजी मैं जरा जमीनों की तरफ जा रहा हूँ। कबीर ने बीजी की तरफ देखकर कहा, बीजी पूछे इनसे ये जमीनों में आजकल कौन सा इतना जरूरी काम होता है जो रात के तक खत्म ही नहीं होता है? कबीर ने गुस्से से नीलमा को देखा। मैं आपको बताना पसंद नहीं करता। बाकी रे बीजी तो बेशक वो अगर पूछती हैं तो मैं जवाब दूंगा। कबीर अपनी बात कहकर रुका नहीं। बीजी वहीं पर सर पकड़कर बैठ गई। देखा बीजी, इनका रवैया मेरे साथ, मैं अब एक मिनट भी यहाँ नहीं रुकूंगी। मैं जा रही हूँ अपने भाइयों के घर। अब जिरका बैठाऊंगी, ऐसे तो नहीं छोड़ूंगी इसे। मेरे भाई में क्या कमी थी इसे? आदिल से तो लाख दर्जे बेहतर है, लेकिन खान ने सिर्फ मुझे नीचा दिखाने के लिए इनकार किया। नीलमा ऊंचा ऊंचा बोलते ही कमरे से बाहर निकल गई। इसकी आंखों से चिंगारियां निकल रही थी। नीलमा 8 भाइयों की इकलौती बहन थी। बाप भाइयों के लाड ने इसे बहुत खुदसर बना दिया था। इसके मुंह से निकली हर जायज नाजायज बात पूरी करना वो लोग हरफे आखिर समझते थे। नीलमा बहुत खूबसूरत थी, लेकिन इसे पढ़ाई से कोई खास दिलचस्पी नहीं थी। हालांकि इसके बाप को बहुत शौक था कि वो पढ़े, लेकिन इसके जिद के आगे इसके बाप ने हथियार डाल दिए। इसकी बनिस्बत इसके भाइयों ने बहुत आला तालीम हासिल की और इसे अब बहुत अच्छे ओहदों पर फाइज थे। नीलमा बहुत जिद्दी थी। एक बार वो जिस चीज की जिद कर लेती इसे हासिल करके ही दम लेती। इसे जिद में से कोई नुकसान ही क्यों ना उठाना पड़े, इसे अपनी जान की भी परवाह नहीं थी।
कबीर भी इस जिद का नतीजा था। कबीर गांव का सबसे ज्यादा तालीम याफ्ता और खूबसूरत मर्द था। गांव में इसके बहुत चर्चे थे। नीलिमा ने इसे अपनी सहेली की शादी में देखा था और फिर इसके पीछे पीछे लग गई थी। इसने अपने बाप को मजबूर किया कि इसका रिश्ता लेकर कबीर के घर जाए। इसके बाप को भला क्या एतराज होता। कबीर गाँव में दूसरे नंबर पर था, जिसकी जमीनें और जायदाद ज्यादा थी। नीलिमा के बाप ने बुआ के हाथों कबीर खान के यहाँ रिश्ता भिजवा कर कबीर के घर वालों को रिश्ता दिलो जान से कबूल था। लेकिन कबीर ने इनकार कर दिया, क्योंकि वह चाहता था कि ज्यादा नहीं तो कम से कम इसकी बीवी मैट्रिक पास जरूर हो। लेकिन नीलिमा ने तो इसका स्कूल का मुंह तक नहीं देखा था। नीलिमा ने जब सुना कि इसे कबीर ने रिजेक्ट कर दिया तो इसका गुस्सा आसमान को छूने लगा। कबीर अब इसकी जिद बन गया था। घर वालों ने इसे लाख समझाया कि कबीर को भूल जाओ, लेकिन वो ना मानी और इसने अपने बाप को धमकी दी कि अगर इसकी शादी कबीर से ना हुई तो वो खुदकुशी कर लेगी। इसके बाप ने मजबूरन प्यार से धमकियों से किसी न किसी तरह कबीर को नीलिमा से शादी करने पर मजबूर कर दिया। शादी तो इन लोगों की हो गई, लेकिन इन दोनों मिजाज नहीं मिले। रोज एक किसी न किसी बात पर झगड़ा होता और नीलिमा जिद में आकर कबीर को या पर खुद को नुकसान पहुंचा देती। नीलिमा का रवैया सिर्फ कबीर के साथ बुरा था, बाकी घर वालों के साथ वो बहुत अच्छी बनी हुई थी। कबीर का सर टेंशन से फट रहा था। इसे पता था नीलिमा हुब्बा का रिश्ता इसलिए अपने भाई के साथ करवाने पर जिद कर रही है ताकि हर तरफ से कबीर को घेर ले। चचा ने कुछ दिन पहले से हुब्बा के रिश्ते की बात की थी। इस टाइम तो इसने चचा को इसलिए टाल दिया कि हुब्बा भी छोटी है, लेकिन अब इसने इस रिश्ते पर संजीदगी से सोचना शुरू कर दिया, क्योंकि नीलिमा एक बार जिद में आ गई थी। अब वो किसी भी हाल में हुब्बा को भाभी बनाकर ही रहेगी। इसके लिए अगर इसे हुब्बा को बदनाम करना पड़ा तो वो करेगी, लेकिन अपनी जिद पूरी करके ही रहेगी। लेकिन कबीर अपनी बहन की जिंदगी नीलिमा के हाथों बर्बाद नहीं करना चाहता था। इसकी जिंदगी को तो नीलिमा ने जहन्नुम बना दिया। अब वो हुब्बा को इस जहन्नुम से बचाना चाहता था। सबसे पहला काम इसने चचा को फोन करके आदिल के रिश्ते के लिए हाँ कर दी। जरगोना की कुल रुखसती थी। पता नहीं क्यों जरगोना काफी रिलैक्स लग रही थी। शायद इसने हालत से समझौता कर लिया था। जरगुल बहुत उदास थी, वहां से भाग जाना चाहती थी और वो अपनी आंखों से अपनी बहन को कोई कुएं में गिरता नहीं देख सकती थी। आज वो सहेलियों के कहने पर जंगल तो आ गई, लेकिन इसका बिल्कुल भी दिल लकड़ियां काटने को नहीं कर रहा था। वो दरख्त के नीचे आंख बंद करके दर्द भरी आवाज में गाना गाने लगी। आज इसका दिल रो रहा था अपनी बहन की मौत पर। हाँ, ये मौत ही तो थी, एक ऐसे शख्स के साथ पूरी जिंदगी गुजारना जिसे आप पसंद भी नहीं करते। इसे मौत नहीं तो क्या कहते हैं। कबीर जो नीलिमा के रवैये से बहुत ज्यादा अपसेट था, जरगुल की आवाज सुनकर से पागलों की तरह ढूंढते हुए इस दरख्त तक आ पहुंचा। कितने दिनों बाद वो इसे देख रहा था। आज वो शोखी, वो हंसी जरगुल के चेहरे से गायब थी जो अव्वल रोज से इसके चेहरे पर होती थी। जरगुल की आवाज में आज बहुत दर्द था। कबीर को लगा जैसे जरगुल ने इसके दर्द को जुबान दे दी हो। कबीर वहीं दरख्त के साथ कमर टकाकर खड़ा हो गया। जरगुल की आवाज सुनकर इसे अपना दर्द कम होता महसूस हुआ। जरगुल को अपने चेहरे पर किसी की नजरों की तपिश महसूस हुई तो इसने एकदम से आंखें खोल दी। सामने दरख्त के साथ ही एक अजनबी खड़ा इसे देख रहा था। जरगुल जो पहले से बहुत डिस्टर्ब थी, एक अजनबी को इस तरह अपनी तरफ देखे पार को बेचैन होगी। उठकर जाने के लिए मुड़ी तो कबीर को जैसे होश आ गया। कबीर ने वहीं से इसे आवाज दी, ए हसीन बंजारन, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ? कबीर की आवाज सुनकर एक पल के लिए वो रुकी। जरगुल के कदम थमे। अगले ही पल वो कबीर के सवाल का जवाब दिए बगैर तेज तेज कदमों से चलने लगी। कबीर ने जब देखा कि वो जा रही है तो वो भी इसके पीछे जाने लगा। देखिए, आपकी आवाज़ बहुत खूबसूरत है, मैं रोज़ यहाँ बैठकर आपकी आवाज़ सुनता हूँ, कबीर इसके साथ चलते हुए बता रहा था। जरगुल ने जब देखा कि ये शख्स तो इसके पीछे पड़ गया तो रोक गई। कबीर की तरफ देखकर कहा, देखिए साहब, आप जो भी हैं, जहाँ से भी आए हैं, अपना काम से काम रखिए। हम गरीब झुग्गियों वाले के पास इज्जत के सिवा कुछ नहीं है। मेरा पीछा छोड़ दिए। मैं मानती हूँ कि मुझसे गलती हो गई जो मैंने यहाँ बैठकर गाना गाया। आइंदा ऐसा नहीं होगा। मेहरबानी करके मेरे पीछे मत आइए, यही हम दोनों के हक में बेहतर होगा। जरगुल अपनी बात कहकर रुकी नहीं थी। कबीर एक पल के लिए हैरान रह गया कि इतनी छोटी सी लड़की इतना बोल लेती है। अगले ही पल जैसे से होश आया तो तकरीबन भागते हुए इस तक पहुंचा। देखिए मिस, मैं कोई फ्लर्टी इंसान नहीं हूँ, आप मुझे गलत समझ रही हैं। गलत ना समझे मुझे, बस आपकी आवाज़ से इश्क हो गया, वही सुनने के लिए मैं सुबह से शाम तक यहाँ मारा मारा फिरता हूँ, लेकिन आप हैं कि गायब हो जाती हैं। जरगुल ने हैरानगी से इस दीवाने शख्स को देखा। मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। कबीर ने एक पल में फैसला कर दिया था, ये सोचे बगैर कि इसका अंजाम क्या होगा। जरगुल फटी फटी नजरों से इस दीवाने को देख रही थी। इसका पहना लिबास, इसके बोलने का अंदाज, इसके अच्छे खानदान से ताल्लुक रखने की गवाही दे रहा था। कहाँ वो और कहाँ वो, एक बंजारन जिसका ना कोई घर था, ना तालीम और ना ही इतनी खास शक्ल और सूरत। क्या सिर्फ एक अच्छी आवाज होना काफी था? जरगुल ने गुस्से से सवाल किया और इसे जवाब सीधा नाम में ही मिला। देखिए साहब, आप बहुत शक्ल से शरीफ और अच्छे खानदान से लग रहे हैं। अगर आपकी ये बात जो अभी मेरे कबीले के किसी शख्स ने सुन लेना तो वह हम दोनों को यहीं जिंदा दफन कर देंगे। मेरी माँ ने यहाँ से चले जाएं, ये इश्क व आशिकी से कुछ हासिल नहीं होगा, उल्टा आप अपना और मेरा नुकसान कर देंगे। और रही शादी की बात, तो मैं पहले से किसी की मांगू और मुझे इस इंसान से शादी करने पर कोई इतराज़ भी नहीं है, क्योंकि वो मेरे कबीले का है और आप और मैं ज़मीन आसमान का फ़र्क है जो कभी नहीं मिल सकते। इसलिए आपके हक में यही बेहतर होगा कि आप वापस लौट जाइए। कबीले के लोग बहुत जालिम हैं, वो आपको कत्ल करके ऐसी जगह पिंकवा देंगे कि सालों तक किसी को पता नहीं चलेगा कि आप कहाँ चले गए हैं। जरगुल ने इसे डराने की कोशिश की। इसकी बातों से कबीर के चेहरे पर तबस्सुम फैल गई। मुझे कोई परवाह नहीं है कि कोई मेरे साथ क्या करता है, मुझे तो
بس آپ کا ساتھ چاہیے. آپ اگر میرا ساتھ دیں گی تو میں دنیا سے لڑ جاؤں گا. میں آپ کو ایسی جگہ لے جاؤں گا کہ قبیلے والے کیا ان کے باپ بھی تمہیں ڈھونڈ نہیں پائیں گے. تم بس ایک بار ہاں کر دو. اس نے بہت تیزی سے آپ سے تم کا سفر طے کر لیا. زرگل منہ کھولے حیرت سے اس دیوانے کو دیکھ رہی تھی. پاگل انسان. وہ منہ میں بڑبڑائی اور واپسی کے لیے قدم بڑھا دیے. میں آپ کے جواب کا انتظار کروں گا. آپ آگے نہیں. کبیر نے بہت آس سے پوچھا لیکن زرگل نے کوئی جواب نہ دیا. کبیر بہت خوش تھا کہ کم سے کم اس سے بات تو ہوئی. وہ گنگناتا ہوا گھر میں داخل ہوا. گھر میں بہت خاموشی تھی. اس وقت تو عموماً نیلما ٹی وی دیکھتی ہے. پتہ نہیں آج کہاں تھی. شاید صبح کی باتوں پر ناراض ہوگی. اگر ایسا ہوا تو یہ کبیر کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا کیونکہ نیلما صرف اس بات پر اپنی ناراضگی ختم کرتی ہے کہ اسے شاپنگ کے لیے شہر لے جائے اور ابھی وہ بہت تھک چکا تھا. اس کا کہیں بھی جانے کا موڈ نہیں ہو رہا تھا. وہ سیدھا بی جی کے کمرے میں آ کر جو نماز پڑھ کے دعا مانگ رہی تھی. السلام علیکم بی جی. وعلیکم السلام. کہاں سے آ رہے ہو؟ وہ بی جی میں زمینوں کی طرف گیا تھا. خان تھوڑی توجہ گھر پر بھی دیا کرو. نیلما تمہاری بیوی ہے اور میں دیکھ رہی ہوں کہ تمہارا رویہ اس کے ساتھ بہت برا ہے. کیا بی جی آپ کو میرا رویہ دکھائی دے رہا ہے؟ اس کا نہیں دیکھتی کتنی بدتمیزی سے مجھ سے بات کرتی ہے. اسے کیوں نہیں سمجھاتی؟ کبیر کو غصہ آ گیا کہ بی جی اس کی ہی ہر وقت نیلما کی سائڈ لیتی رہتی ہیں. میں مانتی ہوں خان کہ وہ منہ پھٹ ہے لیکن اگر خان تم دونوں اسی طرح لڑتے رہو گے تو زندگی کیسے گزرے گی؟ اس کے ساتھ زندگی گزارنا بھی کون چاہتا ہے؟ کبیر منہ میں بڑبڑایا. خان نیلما ناراض ہو کر گھر سے چلی گئی ہے اور اسے دھمکی دی ہے کہ وہ جرگہ بٹھائے گی. کیا نیلما ناراض ہو کر چلی گئی ہے؟ اس نے سر دونوں ہاتھوں میں تھام لیا. اب ایک اور نہ ختم ہونے والا قصہ شروع. یا اللہ یہ مجھے کہاں پھنسا دیا. میں جتنا معاملہ سلجھانے کی کوشش کرتا ہوں نیلما اتنی ہی باتوں کو کھینچتی ہے. بی جی نے اپنے شہزادے جیسے بیٹے کو ہمدردی سے دیکھا اور اٹھ کر اس کے پاس چلی گئی. سب ٹھیک ہو جائے گا خان تم ٹینشن نہ لو. بی جی میں اسے منانے نہیں جاؤں گا. خود آ گئی ہے خود ہی آ جائے گی تو ٹھیک ورنہ میں اسے طلاق بھجوا دوں گا. روز روز کی چک چک سے میں پریشان ہو گیا ہوں. کبیر اپنی بات کہہ کر رکا نہیں. بی جی نے سر پکڑ کر بیٹھ گئی. آدھی رات ہو چکی تھی. کبھی کبھی قریب کی گلی سے کتوں کے یوں بھونکنے کی آواز آ جاتی جیسے رو رہا ہو. پھر دور کوئی کیڑڑ یوں چیختا اٹھتا جیسے کہکے لگا رہا ہو. سب رضائی میں یوں دبکے ہوں جیسے نیند کے مزے لے رہے تھے. ایسے میں زرگونا نے اٹھ کر لالٹین کی روشنی میں کھڑی کی طرف دیکھا جہاں 12 بج گئے تھے. زرگونا نے ایک نظر ساتھ سوئی زرگل پر ڈالی جو گہری نیند سو رہی تھی. آج وہ زرگل کو آخری بار دیکھ رہی تھی. اس نے بیبے اور ابا پہ آخری نظر ڈالی. آنکھوں میں آئی نمی کو صاف کیا اور اٹھ کر ساتھ پڑی گٹری جو اس نے رات کو سب سے چھپ کر باندھ لی تھی جس میں اس نے اپنے کپڑے فیکے کے دیے ہوئے پیسے زیور اور زرگل کی پازیب نشانی کے طور پر رکھ لی تھی. وہ گٹری اٹھائی اور زرگل کے قریب جا کر ایک نظر اس کے چہرے کو دیکھا. اس کے سر پر بوسہ دیا اور ایک الوداعی بوسہ اور جھگی پار کر لی. صبح زرگل کی آنکھ کھلی تو سب سے پہلے کھلی. آج زرگونا کی بارات تھی. اس نے زرگونا کی طرف دیکھا لیکن زرگونا اپنی جگہ پر نہیں تھی. زرگل نے اٹھ کر وضو کے لیے پانی گرم کیا اور باہر نکل آئی تاکہ زرگونا کو دیکھ لے. وہ چلتی ہوئی دوسری جگہ تک آئی جس میں ان کے جانور بندھے ہوئے تھے. اس نے سوچا زرگونا شاید جانوروں والی جگہ میں ہو. اسے جانوروں سے بہت محبت تھی. وہ اکثر صبح صبح جانوروں کی خدمت کرنے وہاں چلی جاتی. جب وہ جگہ میں داخل ہوئی تو وہاں جانوروں کے سوا کوئی نہیں تھا. زرگونا زرگونا. اس نے زرگونا کو آواز دی لیکن کوئی جواب نہ آیا. باہر نکل آئی کہ شاید جگہ کے باہر ہو لیکن وہ وہاں نہیں تھی. اس سے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا. وہ دوڑتی ہوئی جگہ تک آئی اور بیبے کو جگانے لگی. بیبے بیبے اٹھیے. کیا ہے زرگل؟ سونے دے بہت تھک چکی ہوں. بیبے اٹھ جائیں. یہ زرگونا نہیں مل رہی. پتہ نہیں کہاں چلی گئی ہے. زرگل کی بات سن کر پشمینا کی نیند بھگ سے اڑ گئی اور وہ ایک دم سے بیٹھ گئی. کیا بکواس کر رہی ہے؟ ایسے کیسے نہیں ہے؟ صحیح سے دیکھ لو یہیں کہیں ہوگی. نہیں ہے بیبے میں نے ہر جگہ دیکھ لیا. ان دونوں کے شور سے اس کا ابا بھی اٹھ گیا. کیا ہوا؟ کیوں چلا رہی ہو صبح صبح؟ کچھ نہیں. زرگل کا دماغ خراب ہو گیا. کہتی زرگونا نہیں مل رہی. چل تو اٹھ دیکھتے ہیں. ادھر کہیں ہوگی. بیبے اپنے جوڑوں کا درد بھول کر اٹھ کر زرگل کے ساتھ باہر آ گئی. پیچھے اس کا ابا بھی تھا لیکن زرگونا کو نہ ملنا تھا. نہ ملی. قبیلے کے سب لوگوں کو پتہ چل گیا تھا کہ زرگونا کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے. سب بوڑھے جوان ان کے پیچھے چل گئے تھے بندوقیں لے کر. لیکن پتہ نہیں وہ کہاں کس کے ساتھ چلی گئی. کسی کو کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا. زرگل حیران تھی کہ زرگونا جو ہر بات اسے بتاتی تھی یہ بات کیوں چھپا دی. اسے کبھی شک تک نہیں ہوا اس پر. بیبے جو نڈھال بیٹھی تھی پتہ نہیں ان کے دل میں کیا سمایا جس نے اٹھ کر زرگل کو بے دردی سے پیٹنا شروع کر دیا. تجھے پتہ ہے وہ کہاں گئی؟ تو نے ہی سے بگایا ہوگا. پتہ کہاں ہے؟ تو یہ کہہ رہی تھی نہ اس دن کہ تو فیکے کے ساتھ اس کی شادی نہیں ہونے دے گی. تو نے ہی سے ورگلایا ہے. بیبے مجھے نہیں پتا وہ کہاں ہے. قسم لے لو بیبے مجھے شک تک نہیں ہوا کبھی اس پر. جھوٹ مت بول ورنہ ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گی. بذات اس دن کے لیے پیدا کیا تھا تم دونوں کو. بیبے چھوڑ دے سے مار دے گی کیا؟ پشمینا کے بھانجے نے درمیان میں آتے ہوئے کہا. پشمینا کے ہاتھ سے مار مار کر تھک چکے تھے. وہ زمین پر بیٹھ کے بیان کرنے لگی. زرگونا اس کا جمع جتنا سب
ساتھ لے گئی تھی. فیکا پاگل ہو رہا تھا. تم سب ملے ہو, یہ سب تم لوگوں نے مل کر کیا ہے. پیسے اور زیور لے کر لڑکی کو بھگا دیا. میں کہہ دیتی ہوں کل صبح تک اگر ہمارے پیسے اور زیور نہیں دیے تم لوگوں نے تو پولیس کے حوالے کر دوں گی. تم لوگوں نے ہماری شرافت کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے. زہرا ماسی جو کل تک شہد جیسی میٹھی بنی ہوئی تھی آج اصل رنگ دکھانا شروع کر دیا. صبح سے شام ہوگی, شام سے رات. زرگونا کو نہ آنا تھا نہ آئی. صبح سے ان لوگوں نے پانی کے علاوہ دوسری کوئی چیز حلق سے نہیں اتاری تھی. رات گہری ہو رہی تھی. سب اپنے جگیوں میں جانے لگے. بیبی اور ابا اندر جانے کے لیے اٹھے تو زرگل بھی ان کے پیچھے جانے لگی. وہی رک جاؤ جگی کے اندر, قدم بھی مت رکھنا ورنہ ٹانگیں توڑ دوں گا. ابا جو کب سے چپ بیٹھا تھا زرگل کو جگی میں داخل ہوتا دیکھ کر چیخ اٹھا. زرگل بے یقینی سے دیکھنے لگی. اتنی تکلیف تو بیبے کے مار سے بھی نہیں ہوئی تھی جتنی ابا کی بے اعتباری سے ہوئی تھی. وہ رات اس کی زندگی کی سب سے بری رات تھی. ساری رات وہ درد کی شدت اور سردی سے ٹھٹرتی رہی لیکن بیبے اور ابا کو اس پر رحم نہ آیا. صبح تک وہ بخار سے تپ رہی تھی لیکن اب اس کا کوئی نہیں آ رہا تھا. اس سے لگ رہا تھا جیسے سب کے لیے وہ مر گئی ہے. اس وقت اسے زرگونا پر پہلی دفعہ غصہ آیا. کیسے اس نے خود غرض بن کر سوچا تھا اگر اسے فیکا پسند نہیں آیا تو اس نے اسی وقت بیبے کو منع کر دیتی. کاش زرگونا تو مر جائے. صبح ہو گئی. سب جگیوں سے باہر نکل آئے. سب نے زرگل کو دیکھا لیکن کسی نے اسے پوچھا تک نہیں. وہ درد سے بے حال تھی لیکن کوئی مرہم رکھنے والا نہیں تھا. لیکن ابھی اس کے لیے ایک اور روح کو چھیڑنے والا وار باقی تھا جو اس کی ہستی تک ہلا دیتا. صبح ہی صبح زہرا اور فیکا پیسے اور زیور لیے پہنچ گئے لیکن زیور اور پیسے ہوتے تو وہ لوگ دیتے. وہ لوگ گالیاں اور دھمکیاں دیتے ہوئے رخصت ہوئے. جگی سے نکلتے ہوئے فیکا اور زہرا ماسی کی نظر جگی کے باہر درد سے بے حال زرگل پر پڑی. فیکے نے ماں کی طرف دیکھا اور زہرا نے بیٹے کی طرف, جہاں دونوں کے چہرے پر اسی واقعے کے بعد پہلی بار مسکراہٹ پھیل گئی اور کچھ سوچتے ہوئے وہ دونوں چل دیے. ایک کھلے میدان میں چارپائی بچھی ہوئی تھی. قبیلے کے بڑے بوڑھوں کو فیکے نے بلا کر رکھا تھا فیصلے کے لیے. ایک طرف زرگونے کا باپ سر جھکائے پریشان صورت میں لیے بیٹھا تھا. بائیں جانب فیکا گردن اکڑائے کروفر سے بیٹھا تھا. قبیلے والوں جیسا آپ سب جانتے ہیں میری شادی اپنے قبیلے کی لڑکی زرگونا سے طے پائی تھی. آج بارات تھی. ان لوگوں نے فیکے نے زرگونا کے باپ کی طرف اشارہ کیا. مجھ سے گائے بکری بچڑا زیور پیسے بٹور کر زرگونے کو بھگا دیا. میرا مالی نقصان ہوا تو ہوا, میری کتنی بے عزتی ہوئی وہ الگ. اب میری آپ بزرگوں سے گزارش ہے کہ مجھے انصاف دلاؤ. شریفے نے گلا کھنکارا. شریفے کے قبیلے کا سردار مانا جاتا تھا تو اس نے ہی قبیلے کے سارے فیصلے کروائے جاتے تھے. تو کیا کہتا ہے فقیر ہے؟ شریفے نے زرگونا کے باپ کی طرف دیکھ کر کہا. میری حالت آپ سب کے سامنے ہے. میرے پاس ایک ڈھیلا تک نہیں ہے. ایک عزت تھی وہ بھی بدذات رون کر چلی گئی ہے. باقی میں آپ سب کے سامنے ہوں. اگر فیکا مجھے قتل کرنا چاہے یا اپنا غلام بنانا چاہے تو مجھے منظور ہے. اپنی بات کہہ کے فقیر نے نظریں کو جھکا لی. تو کیا کہتا ہے فیکے؟ شریف نے فیکے کی طرف دیکھ کر کہا. اس کی جان لے کر میں خود کو گناہ گار نہیں کرنا چاہتا. اور رہا غلام بننے کا سوال تو یہ میں خود مر رہا ہے. میری غلامی کیا کرے گا؟ مجھے اپنے پیسے چاہیے یا پھر کوئی اور راستہ نکالیں. کچھ دیر خاموشی چائی. پھر شریفے نے اپنی بات شروع کی. چونکہ فقیرے کے پاس نہ پیسے تھے نہ زیور جو کہ فیکے کا قرض ادا کر سکیں. اب ایک ہی راستہ بچا تھا. شریف نے فقیر کی طرف دیکھ کر کہا. مجھے ہر فیصلہ منظور ہے. فقیرے نے جھکی نظروں سے کہا. اتنا سب ہونے کے بعد بھی ہم فیکے کے بڑے پن کو سلام کرتے ہیں جو اب بھی آپ سے رشتہ جوڑنا چاہتا ہے. فقیرے نے ایک دم سے سر اٹھا کر سرپنچ کو دیکھا. میں کچھ سمجھ نہیں آ رہا. سرپنچ جی, فیکا اب بھی تمہارا داماد بننا چاہتا ہے لیکن میری بیٹی تو بھاگ گئی کا لفظ لیتے ہوئے اس کی زبان لڑکھڑائی. آپ کی ایک اور بیٹی بھی تو ہے. اس پر فیکا نے جواب دیا. فقیر نے بے یقینی سے اسے دیکھا. لیکن سرپنچ میری بیٹی کی تو منگنی ہو چکی ہے. میں اس کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتا ہوں؟ دیکھ فقیر, تیرے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے اور تیری بیٹی کی منگنی ہوئی ہے, کوئی شادی نہیں. سب نے شریفے کی بات سے اتفاق کیا اور کل شام کو زرگل کا نکاح فیکے کے ساتھ طے کر دیا. فیصلہ سن کر سب ایک ایک کر کے وہاں سے جانے لگے. فقیر اکیلا رہ گیا. اس کے دماغ میں سائیں ہو رہی تھی. وہ کیسے زرگل کا سامنا کرے گا؟ زرگل کو تو زرگونے کی شادی فیکے کے ساتھ کروانے پر راضی نہیں تھی. تو کیا وہ خود فیکے کے ساتھ شادی کر لے گی؟ اور وہ پر الطاف کا کیا جواب دے گا؟ چل فقیرے, رات ہو رہی ہے, اپنی جگی چل. قبیلے کے ایک شخص نے فقیرے کو یوں ہی بیٹھے دیکھ کر کہا. فقیرے نے خالی نظروں سے اسے دیکھا. کیسا جگی؟ میری جگی تو جل گئی. میں نے خود ہی جلا دی اپنی جگی لالچ میں آ کر. ہاں میں لالچی ہوں. وہی زمین پر بیٹھ کر رونے لگ گیا. میں نے اپنی دونوں بیٹیوں کو کھو دیا. زرگل کو ابا کا انتظار تھا. جانے پنچایت کیا فیصلہ سناتی ہے. جانے کیوں آج دل بہت گھبرا رہا تھا. اس کی چھٹیس بار کچھ برا ہونے کا اشارہ دے رہی تھی. وہ اس طرح بھی حالت میں ادھر سے ادھر ٹہل رہی تھی. تبھی اسے ابا آتے ہوئے دکھائی دیے. ابھی وہ کچھ پوچھتی سے پہلے ہی بیبے ان کے پاس گئی. کیا فیصلہ ہوا؟ ڈرتے تھے پوچھا. ابا نے گسیلی نظر بیبے پر ڈالی اور اندر جانے کے لیے قدم بڑھا دیے. کیا ہوا؟ بولتے کیوں نہیں ہے؟ بیبے نے ان کے راستے میں آتے ہوئے کہا. ابا نے ایک نظر زرگل پر ڈالی جو اسے دیکھ رہی تھی. ہو گیا فیصلہ. تمہاری لالچ نے ہماری جگی اجاڑ دی. کیا کہہ رہے ہیں آپ نے؟ میں نے کیا کیا؟ صاف بتائیں نا, کیا فیصلہ ہوا؟ میرا دل گھبرا رہا ہے, بیبی نے کانپتے ہوئے کہا.
अब्बा ने भराई हुआ निगाहों से जरगुल के चेहरे को देखा। अब्बा क्या हुआ, आप क्यों रो रहे हैं? जरगुल ने डरते डरते पूछा। अब्बा ने बेसाख्ता से गले लगाया, फूट फूट कर रोने लगे। जरगुल को कुछ गलत होने का एहसास हुआ। अब्बा ने पहली बार इसे इस तरह गले लगाया था और इसने पहली बार अब्बा को यूं रोते देखा था। वो पंचायत ने फैसला किया है कि जरगुने की जगह हम जरगुल का निकाह फीके से करवा दें, वो भी कल शाम। अब्बा ने बहुत दिक्कत से अपनी बात पूरी की थी। जरगुल ने बेयकीनी से अब्बा को देखा जो अपनी बात पूरी करके फूट फूट कर रो रहा था। देख जरगुल, मैं तेरे आगे हाथ जोड़ता हूँ, मेरी इज्जत अब तू ही रख सकती है। देख, मुझे पता है मैं खुद कर्ज बंद रहा हूँ, मैं तुम पर जुल्म कर रहा हूँ, लेकिन मेरी बेटी अब तू ही हमारी इज्जत रख सकती है। अगर तूने फीके से शादी नहीं की ना तो कबीले वाले हमारे यहाँ से निकाल देंगे और मैं इस उम्र में अकेला नहीं रह सकता। तू मुझ बुज़दिल कह ले, मेरी बेटी मेरी इज्जत रख ले, ताकि कबीले वाले जो कहते हैं मेरी तरबियत में कमी रह गई, इनकी ये गलतफहमी दूर हो जाए। जरगुल ने एक नज़र बाप के कांपते हाथों को देखा और अगले पल फैसला किया, आप जैसा कहेंगे अब्बा वैसा ही होगा। जरगुल ने अब्बा के कांपते हाथ पर अपना हाथ रख दिया। मुझे आपका हर फैसला मंजूर है, जरगुल ने स्पाट से लहजे में कहा। अब्बा ने इसे गले लगा लिया। अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे मेरी बेटी। जरगुल के उदासी से मुस्कुरा दी। ज़िबा करके कहते हो खुश रहो। जरगुल का चेहरा बिल्कुल सफ़ेद हो चुका था। काश ज़मीन फटे और इसमें समा जाए या इसे मौत आ जाए। इसने पहली बार अपने लिए बद्दुआ की थी। सच, मौत से ज़्यादा अज़ियत तो ज़िंदगी देती है। मौत तो एक बार आती है, जबकि ज़िंदगी में तो रोज़ रोज़ मरना पड़ता है। काश ये झूठ होता, काश इनकी ज़िंदगी में ये तूफान ना आया होता। वो ज़मीन पर बैठकर फूट फूट कर रो दी। बारिश शुरू हो गई थी, शायद आसमान भी इसके बेबसी पर रो रहा था। चल जरगुल, अंदर चल, सर्दी से मर जाएगी। बेबे ने इसे उठाना चाहा। वहीं बेबे, जिसने कल मार मार कर इसकी हालत खराब कर दी थी, आज इसकी इतनी फिक्र ज्यादा हो रही थी। वो रोते हुए मुस्कुरा दी, कह के लगाने लगी, क्या पागल हो गई है? बेबे ने इसे पागलों की तरह हंसते देखकर कहा, चल अंदर चल। बेबे ने इसका हाथ पकड़कर उठाना चाहा तो इसने अपना हाथ छुड़ा दिया। नहीं बेबे, मैं अंदर नहीं आऊंगी, मुझे यहाँ सुकून मिल रहा है। आप जाए, मैं आ जाऊंगी। आज रात तो मुझे अपने साथ वक्त गुजारने दें, कल तो वैसे भी मेरा जनाजा उठेगा। हाँ, जनाजा ही तो होगा, इसकी रूह का जनाजा। बेबे ना उम्मीद होकर अंदर चली गई। जरगुल ने अपने हाथों को देखा, कितनी झूठ बोलती हैं ये हाथों की लकीरें। हाँ, नसरीन कहती थी जरगुल तो बहुत खुशकिस्मत होगी। काश नसरीन उस वक्त सामने होती तो इसे दिखाती कि वो कितनी खुशकिस्मत थी। सुबह हो गई थी, इसने नमाज पढ़कर हाथ दुआ के लिए उठाए तो इसे समझ में नहीं आया कि वो क्या मांगे। कुछ देर यूं ही दुआ के लिए हाथ उठाए रहे, फिर इसने हाथ मुंह पर फेर लिया। जरगुल, चल कुछ खा ले, कल से कुछ नहीं खाया तूने। बेबे ने इसे नजरें चुरा रही थी। रहने दे बेबे, कुछ भी खाने को मन नहीं कर रहा, जब भूख लगेगी तो खुद ही खा लूंगी। बेबे कुछ देर इसे देखती रही, पर वो वापस पलट गई। जरगुल खाली खाली नजरों से झुकी को देख रही थी, जहाँ इसका बचपन गुजरा था, जहाँ कितने प्यारे दिन गुजरे थे। इसने इस वक्त इसे जरगुने बड़ी शिद्दत से याद आई थी। काश जरगुने यहाँ होती तो इसके कंधे पर सर रखकर वो अपने सारे आंसू बहा लेती। कितना दर्द है आज इसके सीने में, कोई नहीं है जिससे वो अपना दर्द बांट सके। काश जरगुने जाते वक्त तू फीके की चीजें ना ले जाती। जरगुने, मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। इसे इस वक्त जरगोने से इस सख्त नफरत महसूस हो रही थी। तभी बाहर शोर सुनाई दिया, कोई बहुत जोर जोर से चिल्ला रहा था। वो भाग कर झुकी के बाहर आई। बाहर का मंजर देखकर इसके हाथों के तोते उड़ गए। अल्ताफ ने फीके का गुरबान से पकड़ रखा था और उसे लाते मारा था। तेरी हिम्मत कैसे हुए बुड्ढे, मेरी मंग पर बुरी नजर डालने की। अल्ताफ कुछ दिन से शहर गया था कुछ सामान बेचने। पता नहीं किसने इसे इतला दी कि जरगुल की शादी फीके से हो रही है, तो वो बहुत जल्दी में पहुंचा था और सीधा फीके की झुग्गी में पहुंचकर इसका गिरबान से पकड़कर बाहर ले आया। कबीले वाले अगर दरमियान में ना आते तो अल्ताफ आज फीके का काम तमाम कर देता। फीके ने जब देखा कि लोग आ गए तो उसने भी अल्ताफ को गालियां देना शुरू की। बड़ा आया अपना मंगेतर का खैर हुआ, अगर इतना ही ख्याल है अपनी मंग का तो ले। आज 4 तोला सोना, 10,000 रुपए और जो बेइज्जती इन लोगों की वजह से मेरी हुई है, इनका हिसाब तो मैं छोड़ दूंगा। इस फीके के यूं तेज तेज बोलने से इसके मुंह से राल टपक रही थी। इस वक्त जरगुल का दिल चाहा कि काश इसके पास कोई पिस्तौल होती तो वो 6 की 6 गोलियां फीके के सीने में उतार देती या अपने सीने में। तब बेयकीनी से बेबे की तरफ मुड़ा। बेबे, फीका ये क्या कह रहा है? आप लोगों ने इसे पैसे लिए हैं? हाँ बेटा, ये जो कुछ कह रहा है सच कह रहा है, लेकिन ये पैसे इसने खुद जरगोने के लिए दिया था। लेकिन जरगोना खुद तो भाग गई, अपने साथ सारे जेवर और पैसा भी ले गई। है तुम्हारे पास इतने पैसे जो अपनी मंग को बचा सके? फीके ने कमीनगी से अल्ताफ की तरफ देखकर कहा। अल्ताफ का सर झुक गया। वो थके थके कदमों से वापसी के लिए पलटा तो इसकी नजर दरख्त के साथ खड़ी जरगुल पर पड़ी, जो थर थर कांप रही थी। इसके कदम जरगुल के पास जाकर रुक गए। इसने एक नजर जरगुल को देखा, दोनों की नजरें मिली, जहां दुख की जुदाई के लिए किरचियां थी। मुझे माफ कर देना जरगुल, मैं बेबस हूँ। वो लंबे लंबे डग भरता चला गया हमेशा के लिए जरगुल की जिंदगी से। जरगुल के कब के रुके हुए आंसुओं का रास्ता मिल गया। जरगुल मेहंदी लगाए लड़कियां आई। बेबे की आवाज़ पर इसने बेबे को खाली खाली नज़रों से देखा। क्यों बेबे, मेहंदी क्यों लगवानी है? जरगुल ने बेबे की तरफ सवालिया नज़रों से देखा। पगली हो गई है क्या? हर लड़की अपनी शादी के दिन मेहंदी लगाती है, लेकिन बेबे इनकी तो शादी होती है इसलिए लगाती है। अपनी मौत पर कभी आपने किसी को मेहंदी लगाते देखा है? इसने खोए खोए लहजे में कहा। बेबे काम करेगी, अल्लाह ना करे मेरी भी उम्र लग जाए तुझे। बेबे ने दहल कर कहा। बेबे, अल्लाह का वास्ता है
بیبے اللہ کا واسطہ لمبی عمر کی بددعا نہ دو مجھے، پگلی ہو گئی ہے تو تجھ سے تو بات کرنا ہی بیکار ہے۔ بیبے منہ ہی منہ میں بڑبڑاتے ہوئے باہر چلی گئی۔ اے کاش یارا خودکشی حرام نہ ہوتی۔ وہ آج ایک دن ایک نئی امید لے کر آئی تھی، جنگل میں آئے کہ شاید کہ آج آئی ہو، اس نے سارا جنگل چھان مارا، لیکن آج بھی وہ نہیں آئی تھی۔ وہ بہت پریشان ہو گیا تھا کہ شاید اس دن کی باتوں کی وجہ سے وہ نہیں آ رہی۔ شام ہو رہی تھی اور بادل بھی گرج رہے تھے، کسی بھی وقت بارش شروع ہو سکتی تھی۔ اس نے اپنے قدم واپسی کے لیے بڑھا دیے۔ چلتے اس نے مڑ کر امید سے ایک بار پھر پیچھے دیکھا کہ شاید وہ آ چکی ہو، لیکن وہ بے سود۔ زرگل بنت فقیر، تمہارا نکاح کفایت اور فیقے سے شرعی حق مہر کے طے کیا جاتا ہے، کیا تمہیں یہ نکاح قبول ہے؟ زرگل نے آخری بار ابا اور بیبے کو آس بھری نظروں سے دیکھا کہ شاید اس پر رحم کیا جائے۔ ابا اور بیبے نے اشارے سے اسے ہاں کرنے کو کہا۔ آخری امید بھی دم توڑ گئی، اس پر تنگ ہونے لگا۔ قبول ہے، زرگل نے بہت دقت سے 3 بار قبول ہے کہا۔ اسے لگا اس کی روح پرواز کر گیا ہے، اس کے دل کی موت ہو گئی ہے۔ فیقہ بہت خوش تھا، خوش کیسے نہ ہوتا، اس نے اپنے قبیلے کی سب سے خوبصورت لڑکی سے شادی جو کر لی تھی۔ سب اس کی قسمت پر رشک کر رہے تھے اور زرگل کی قسمت پر افسوس۔ بیبے نے رخصتی کے وقت گلے لگایا، آنسوؤں سے اس کا چہرہ بھیگ گیا، لیکن زرگل کی آنکھوں سے ایک آنسو تک نہیں نکلا۔ وہ اجنبی نظروں سے سب کو دیکھ رہی تھی۔ زرگل کی زندگی میں بہت بڑی تبدیلی آ گئی تھی۔ دیکھنے والوں کو یہی لگتا تھا کہ ایک جگی سے اٹھ کر دوسری جگی آ گئی، لیکن کوئی سے پوچھتا وہ یہاں روز مرتی۔ بیبے جو کہتی زرگل بہت خوش قسمت ہے، وہ سوچتی اگر یہی خوش قسمتی ہے تو اللہ کو ایسی خوش قسمتی نہ دے کسی کو۔ زرگل کو تو اب اپنا نام بھی بھول گیا تھا۔ اس کا اپنا نام کیا ہے؟ یہاں اسے سب بدچلن اور جانے کس کس نام سے پکارتے تھے۔ شادی کے دوسرے دن ہی اسے جانوروں والی جگی میں بھیج دیا گیا، جہاں دن رات وہ گایوں، بکریوں اور گھوڑوں کے ساتھ خدمت کرتی، گایوں کا دودھ دھوتی۔ اب اسے سمجھ آ رہا تھا کہ فیقے کی پہلی دلہن کیوں مر گئی تھی۔ فیقے کو بیوی کے روپ میں ایک نوکرانی چاہیے تھی۔ فیقہ ایک کنجوس آدمی تھا، وہ زورا ماسی اپنے لیے تو اچھا خوراک رکھتا، جبکہ زرگل اور اپنی بیٹیوں کو سوکھی روٹی یا پاپڑ، رات کی بچی ہوئی روٹی دیتا، جسے وہ لوگ پانی میں بھگو کر نرم کرتے پھر کھاتے۔ زرگل سالن بناتی، لیکن اس سالن میں لوگوں کا حصہ نہیں ہوتا تھا۔ زہرا ماسی بوٹیاں گن کر دیتی کہ کہیں وہ کھا نہ لے۔ وہ اپنے بیبے اور ابا سے نہیں مل سکتی تھی، وقت ہی نہیں ملتا تھا۔ جب وہ کام ختم کر کے سستا لینے بیٹھتی تو زہرا ماسی پر کوئی نہ کوئی کام بتاتی، جس سے وہ بغیر ماتھے پہ کوئی شکن لائے پورا کرتی۔ بیبے اور ابا اس کی حالت دیکھ کر آنسو بہاتے۔ وہ کر بھی کیا سکتے تھے؟ جب فیقے کو سمجھاتے تو فیقہ انہیں یہی کہتا کہ تم لوگوں نے تو اپنی بیٹی مجھے بیچ دی ہے، اب ہم جو چاہیں اس کے ساتھ کریں۔ موسم بدل رہا تھا، بہار آ رہی تھی۔ آج زرگل کو فیقے نے بہت پیٹا تھا۔ فیقے نے سے مار کھانا تو اب اس کی عادت بن گئی تھی۔ جس دن وہ اسے نہ مارتا تو اسے فکر ہونے لگتی کہ کہیں فیقہ بیمار تو نہیں ہو گیا۔ فیقہ نشہ کرتا تھا تو نشے کی حالت میں وہ زرگل کو بنا وجہ کے مارنے لگتا، کوئی بھی اسے نہیں چھڑواتا۔ جب فیقہ خود تک جاتا اور نشے سے ایک طرف لڑک جاتا تو خود ہی اسے چھوڑ دیتا۔ زرگل کو مار کھانے کی اب اتنی عادت ہو گئی تھی کہ اسے اب درد ہی محسوس نہیں ہوتا تھا۔ بات بہت چھوٹی سی تھی۔ آج زرگل کے مامے کا بیٹا، جو کہ اسے عمر میں کافی چھوٹا تھا، جسے ان 2 بہنوں نے بھائی بنایا تھا، اسے راستے میں مل گیا۔ چونکہ فیقے سے شادی کرنے کے بعد فیقہ اسے کسی کے جگ میں بھی جانے نہیں دیتا تھا۔ اسے احساس تھا کہ وہ ایک بوڑھا ہے اور زرگل ایک حسین عورت، کہیں کوئی اسے بہکا نہ دے، وہ بھی زرگونے کی طرف بھاگ نہ جائے۔ تو ہاں، اور زرگولے جانوروں کے لیے جو جگی بنائی تھی، صبح نماز پڑھ کر وہاں کام کرنے چلے جاتی۔ اس کے واپسی بہت دیر سے ہوتی تھی، پر جب وہ گاؤں کا دودھ دھو کر گایوں کا واپس آتی جگی کی طرف آ رہی تھی تو اس نے دل نواز مل گیا، تو اس کے ساتھ اس نے 2-3 باتیں کر لیں۔ اسے دل نواز کے سارے باتیں کرتے دیکھا تو زہرا نے دیکھ لیا اور خوب مرچ مسالہ لگا کے فیقے کو بتایا، تمہاری دلہن رستے میں غیر مردوں کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی ہے، ابھی سے اس کا رسہ نہ مضبوط کر لو ورنہ اپنی بہن کی طرح بھاگ جائے گی۔ زرگونا کا تانا روز اسے ملتا، بھاگ وہ گئی تھی، بھگت زرگل رہی تھی۔ فیقہ اس وقت بہت زیادہ نشہ کر کے آیا تھا، تو فیقے نے بنا اس سے پوچھے لکڑی کا بڑا ڈنڈا جو وہ لوگ گایوں کے لیے رکھتے تھے، اسے زرگل کو مارنا شروع کر دیا۔ جب ڈنڈا ٹوٹ گیا تو لاتوں سے مارنا شروع کر دیا۔ زہرا خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ جب زرگل بے ہوش ہونے والی ہو گئی تو اسے چھڑا دیا۔ زرگل کی آنکھ سوج گئی تھی، اسے چلا بھی نہیں جا رہا تھا، لیکن اس نے ابھی سالن بھی بنانا تھا ورنہ ایک بار پھر اس کی پٹائی ہوتی۔ کبیر خان آج بھی نامراد لوٹ آیا۔ وہ روز ایک نئی امید سے اسے ڈھونڈنے نکلتا، لیکن ہمیشہ کی طرح آج بھی نامراد ہو کر لوٹا۔ السلام علیکم بی جی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اس کا سامنا بی جی سے ہوا، جو شاید اس کا انتظار کر رہی تھی۔ دروازے میں کھڑی تھی۔ وعلیکم السلام، کہاں رہ گئے تھے؟ بی جی کے سوال پر وہ گڑبڑایا۔ کہیں نہیں، بس کچھ دوست مل گئے تھے۔ وہ بی جی کے ساتھ ہی لاؤنج میں داخل ہوا، ڈائننگ ٹیبل پر پڑے جگ میں سے پانی ڈال کر گھونٹ گھونٹ پینے لگا۔ خان، میں کئی دن سے دیکھ رہی ہوں، کوئی پریشان ہے کیا؟ اگر ہے تو مجھے بتاؤ، بی جی نے فکر مندی سے پوچھا۔ کبیر کا
کی طرف بڑھتا ہاتھ رک گیا۔ اس نے مڑ کر بیجی کو دیکھا جو فکر مندی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ایک پل کے لیے دل نے کہا سب کچھ بی بی کو بتا کر اپنا من ہلکا کر دے، لیکن نہیں، وہ پہلے اسے ڈھونڈنا چاہتا تھا، اس کے بعد وہ بیجی کو بتائے گا۔ کچھ نہیں ہے بی جی آپ پریشان نہ ہو، میں بالکل ٹھیک ہوں، بس کام کا تھوڑا بوجھ ہے اس لیے آپ کو ایسا لگ رہا ہے۔ اس نے ماں کا تسلی کے لیے جھوٹ بولا۔ خان تم کہیں نیلما کی وجہ سے پریشان نہیں ہو؟ تم کہو تو آج اسے منا کر لے آتی ہوں۔ نہیں بی جی، آپ کہیں نہیں جائیں گی، جس طرح خود گئی ہے اسی طرح آئی، یہاں سے کوئی نہیں جائے گا اسے لینے۔ کبیر اپنی بات کہہ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا، بی جی کو حیران پریشان چھوڑ کر۔ فیوکی کی آنکھ کھلی تو زرگل اپنے بستر پر نہیں تھی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا لیکن وہ کہیں بھی نہیں تھی۔ اس کے دماغ میں خطرے کی گھنٹیاں بجنے لگی۔ اس نے لالٹین اٹھایا، دھیرے دھیرے جھگی سے باہر گیا۔ آج وہ زرگل کو رنگے ہاتھوں پکڑنا چاہتا تھا۔ ہر طرف خاموشی کا راز تھا۔ فیکے نے ہر طرف دیکھا لیکن وہ کہیں نہیں تھی۔ وہ جانوروں کی جھگی کی طرف آیا تو وہاں سے ہلکی ہلکی آواز آ رہی تھی۔ اسے بنا آہٹ پیدا کیا اس نے اندر قدم رکھا تو اس کے قدم تھم گئے۔ زرگل آنکھیں بند کر کے گنگنا رہی تھی۔ اس کا چہرہ آنسوؤں میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس کی آواز میں اتنا درد تھا کہ کچھ پل تو فیکا ہل بھی نہ سکا۔ کچھ دیر وہیں رک کر فیکا واپس مڑ گیا لیکن اس کے لالچی دماغ نے اسے ایک نیا راستہ دکھا دیا۔ کبیر کھانے کو امید دم توڑ گئی تھی۔ اب اسے کچھ اچھا نہیں لگتا تھا، نہ وہ صحیح سے کچھ کھاتا تھا نہ پیتا تھا۔ ساری رات سگریٹ پھونکتا رہتا تھا جس کی وجہ سے اسے سخت بخار نے گھیر لیا۔ لاکھ ڈاکٹروں کو دکھایا لیکن ان کے پاس اس کا علاج نہیں تھا۔ بظاہر ہر کوئی اس سے بیماری نہیں تھی اسے جس کا علاج کیا جاتا۔ جب ڈاکٹر سے بات نہ بن پڑی تو ان لوگوں نے دم درود کروایا لیکن بے سود۔ نیلما خود ہی گھر واپس آ گئی تھی۔ اسے اب پتا چل گیا تھا کہ جس بھائیوں پر اسے مان تھا وہ باپ کے مرنے کے بعد وہ بھائی نہیں رہے اور اب بیوی بچوں والے ہو گئے تھے۔ اس کی وجہ سے اپنا گھر برباد نہیں کر سکتی تھی۔ بی جی کبیر کے سرہانے بیٹھی قرآنی آیات پڑھ رہی تھی۔ اسے آج پر بہت تیز بخار تھا۔ نیلما گرم دودھ بی جی کے کہنے پر لے آئی۔ بی جی کبیر نے نحیف سی آواز میں بی جی کو مخاطب کیا، بولو بی جی کی جان۔ بی جی یہ نیلما میکے جا کر کافی سگڑ نہیں ہو گئی؟ کیا خیال ہے کچھ دن کے لیے اسے پھر نہ بھیج دیں؟ جب کر میری بیٹی کہیں نہیں جائے گی، اب اسے عقل آ گئی ہے، بی جی نے نیلما کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کہا۔ نیلما کے چہرے پر شرمندگی تھی۔ اس نے کہیں کتنے چاہنے والے کو قدم قدم پر دل توڑا تھا۔ بی جی خان مجھے معاف کر دو، مجھے پتہ نہیں کس چیز پر اتنا غرور تھا کہ میں نے آپ جیسے پیار کرنے والوں کا دل توڑا۔ نیلما نے باقاعدہ ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی۔ بی جی نے اس کے ہاتھ جوڑنے پر ہاتھ رکھ لیے جبکہ کبیر کے دل پر ایک بوجھ پڑ گیا۔ ایک طرف محبت تھی، دوسری طرف بیوی۔ اگر وہ کسی آزمائش میں پڑ گیا تو وہ کیا کرے گا؟ اگلی صبح زرگل کے لیے ایک نئی آزمائش تھی۔ دیکھ دلہن بہت آرام کر لیا، شادی کو 3 مہینے ہونے والے ہیں، کل سے لڑکیوں کے ساتھ تو بھی لکڑیاں بیچنے جائے گی۔ زہرا ماسی کی آرام والی بات پر زرگل کے چہرے پر تلخ مسکراہٹ آ گئی۔ دوسرے دن زرگل اذانوں سے پہلے اٹھ گئی، جلدی سے جانوروں کی جھگی صاف کی، جانوروں کا دودھ دھویا، تب تک اذان بھی ہو گئی تو اس نے وضو کر کے نماز کی نیت باندھ لی۔ نماز پڑھ کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا تو آنکھوں سے آنسوؤں کا سیلاب جاری ہو گیا۔ جب سے فیکے سے اس کی شادی ہوئی تھی اس نے دعا مانگنا چھوڑ دیا تھا، لیکن آج جانے کیوں اللہ کے سامنے پھوٹ پھوٹ کر رو دی، یا میرے اللہ، یا میرے مالک، مجھ پر جو آزمائش آئی ہے اس میں مجھے کامیابی عطا فرما، میرے مالک مجھے سکون عطا فرما، یا اللہ مجھے گناہگار پر رحم فرما۔ وہ ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ دعا مانگ کر اس نے منہ پر ہاتھ پھیر لیا۔ دعا مانگنے سے آج دل کو بہت سکون مل گیا تھا اور خود بہت ہلکا پھلکا محسوس کر رہی تھی۔ ابھی تک سب سو رہے تھے تو وہ جھگی سے باہر آ گئی۔ باہر پر ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ وہ وہیں درخت کے نیچے بیٹھ گئی۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا اس کی طبیعت پر بہت اچھا اثر ڈال رہی تھی۔ ابھی اسے بیٹھے کچھ ہی دیر ہوئی تھی کہ اسے اپنے پیچھے آہٹ سی محسوس ہوئی۔ اس نے آہٹ پر مڑ کر دیکھا تو بیبے تھی۔ بیبے؟ وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑائی۔ آج کتنے دنوں بعد وہ بیبے کو دیکھ رہی تھی۔ کیسی ہے زرگل؟ بیبے نے اس کے ساتھ بیٹھتے ہوئے کہا۔ ابے بیبے، اپنے بیبے اور ابا کو تو بالکل بھول ہی گئی ہو۔ ایک پل کے لیے زرگل کا دل چاہا کہ سب کچھ بھلا کے بیبے کے گود میں سر رکھ کر اپنے دل کا سارا غبار نکال دے، لیکن اگلے پل اسے اپنے سارے درد یاد آ گئے جو اپنوں نے اس کے لیے دیے تھے، جسے وہ اپنی ساری عمر بھگتنے والی تھی۔ ٹھیک ہوں، وہ جب بولی تو اس کی آواز سپاٹ تھی۔ زرگولی تمہارے چہرے کو کیا ہوا ہے؟ تمہاری آنکھیں اتنی سوجی ہوئی کیوں ہیں؟ بیبے کی نظر جب اس کے چہرے پر پڑی تو دھک سی رہ گئی۔ ان کی پریوں جیسی بیٹی کیسی کملا سے گئی تھی، کچھ نہیں کر گئی تھی میں گر گئی تھی میں، اس لیے۔ زرگل نے آنکھ چراتے ہوئے بیبے سے جھوٹ بولا۔ جھوٹ بول رہی ہے نا، تجھے فیکے نے مارا ہے نا؟ بیبے نے اس کا چہرہ اپنی طرف کرتے ہوئے کہا۔ زرگل نے بیبے کا ہاتھ اٹھایا اور اٹھ کھڑی ہو گئی۔ بیبے کے سامنے اپنا ضبط نہ کھو دے زرگل۔ بیبے کے پکارنے پر وہ رکی لیکن مڑ کر نہ دیکھا۔ بیٹا کبھی جھگی آ جائے کرو، تمہارے ابا تمہیں بہت یاد کرتے ہیں۔ بیبے کی بات کا جواب دیے بغیر وہ واپس جھگی آ گئی اور دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ اس کے روکنے پر فیکے کی آنکھ کھل گئی۔ یہ تو صبح صبح کون سے یار کو یاد کر کے رو رہی ہے؟ فیکے کی آواز پر اس نے جلدی سے آنکھ صاف کی ہے۔ بتا کس کی یاد میں ٹسمیں بہا رہی تھی؟ فیکا اٹھ کے سر پر کھڑا ہو گیا تھا۔ نہیں تو وہ میں۔ زرگل نے گھبراتے ہوئے کچھ کہنا چاہا۔ فیکے نے اس کے بالوں کو زوردار جھٹکا دیا۔ درد کی شدت سے اس کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ بتاتی ہے یا؟ فیکے نے ادھر ادھر دیکھا اور جلتے ہوئے چولہے سے ایک جلتی ہوئی لکڑی نکالی۔ بتا کون سے یاد
کی یاد میں جو یوں ٹسمیں بہا رہی تھی۔ زرگل فیقے کے ہاتھ میں جلتی لکڑی دیکھ کر گھبرا گئی، ڈر کے مارے اس کی بات حلق میں پھنس گئی۔ فیقے نے جلتی لکڑی اس کے ہاتھ پر رکھی تو اس کی چیخ نکل گئی۔ زورا بھی بھاگتی ہوئی آ گئی اور فیقے کے ہاتھ میں جلتی لکڑی دیکھ کر پل کو دھک سی رہ گئی۔ فیقے یہ کیا کر رہا ہے؟ چھوڑ، اسے مار دے گا کیا؟ ہاں مار ڈالوں گا میں اسے۔ اب میں یہ بے شرمی برداشت نہیں کر سکتا کہ میری بیوی ہر وقت اپنے یاروں کو یاد کر کے آنسو بہائے۔ فیقے نے ایک بار پھر جلتی لکڑی زرگل کے ہاتھ پر رکھ دی۔ چل چھوڑ اسے، اس بدذات کے خون سے تو اپنے ہاتھ کیوں گندے کر رہا ہے؟ تو دیکھنا اس پر اللہ کا عذاب نازل ہوگا۔ زورا نے فیقے کے ہاتھ سے لکڑی پھینکتے ہوئے کہا، اور تو اب یہ دھونا بند کرو، باقی لڑکیوں کے ساتھ جنگل جا بہت ہو گیا۔ آرام۔ زورا نے غصیلی نظروں سے زرگل کو دیکھتے ہوئے کہا، ہاتھوں کے جلن سے بحال وہ بمشکل اٹھی، لڑکھڑاتے قدموں سے باہر آئی۔ کبھی کبھی وہ سوچتی کہ پتہ نہیں وہ کون سے گناہوں کی سزا کاٹ رہی ہے جو ختم ہی نہیں ہوتی۔ ہاتھوں کے جلن سے اس سے لکڑیاں بھی نہیں کاٹی جا رہی تھیں۔ اسے وہ دن یاد آیا جب وہ مزے سے بیٹھی رہتی اور زرگونا اس کے حصے کی لکڑیاں بھی کاٹ لیتی۔ زرگونا کو یہ یاد اس کی آنکھوں میں آنسو لے آئے۔ زرگونا نے مجھے پتا ہوتا کہ تو اپنی خدمتوں کا بدلہ مجھ سے اس طرح وصول کرے گی تو میں کبھی بھی تم سے اپنا کام نہ کرواتی۔ ارے زرگل، یہ تیرے ہاتھوں کو کیا ہوا؟ ریشم کی آواز اسے حال میں آئی۔ ریشم نے اس کے ہاتھوں کو دیکھ کر کہا، کچھ نہیں، گرم دودھ گر گیا تھا ہاتھ پر۔ زرگل نے جھوٹ کا سہارا لیا۔ ریشم سمجھ گئی لیکن کچھ کہا نہیں۔ سمجھتے ہوئے بھی سب قبیلے والے تھے، لیکن سب اس لیے چپ تھے کہ فیقے نے اسے خریدا تھا، تو فیقا جو چاہے اس کے ساتھ کرتا، کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ ریشم نے اسے ہمدردی سے دیکھا، تم یہاں بیٹھو، میں آتی ہوں۔ ریشم نے اسے ایک جگہ بٹھاتے ہوئے کہا اور خود ایک طرف چل دی۔ تھوڑی دیر میں وہ ایلوویرا کاٹ کر لے آئی۔ لگا لے، خود ہی ہاتھ ٹھیک ہو جائے گا، اور اب تو یہیں بیٹھ، ہم تمہارے لیے لکڑیاں کاٹتے ہیں۔ زرگل نے مشکور نظروں سے ریشم کو دیکھا۔ بی جی نیلم نے چلاتے ہوئے بی جی کے کمرے کا دروازہ کھولا۔ بی جی الماری سے کپڑے نکال رہی تھی۔ نیلما کے چلانے پر دہل کر پیچھے دیکھا۔ کیا ہوا نیلما؟ بی جی، وہ خان کو پتہ نہیں کیا ہو گیا، آپ آ کر دیکھ لیں۔ کبیر کو اسپتال لے جایا گیا، وہ پورے ایک دن بعد ہوش میں آیا۔ جی، نیلما اور حبا کی سانسیں اٹکی ہوئی تھی، بی جی کی بھی اور نیلما کی بھی۔ سب کہیں جا کر اسے ہوش آیا۔ صبح ڈاکٹر نے وجہ شدید ذہنی دباؤ بتائی تو وہ سب حیران رہ گئے کہ ایسا کیا ہوا ہے کہ کبیر کو جو اسے جینے نہیں دے رہا۔ بی جی نے طے کر دیا کہ اب وہ کبیر سے پوچھ کر ہی رہیں گی۔ ایسا کون سا غم ہے جو اس کی جان کو چمٹ گیا ہے؟ کبیر کو اسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ نیلما اس کی خوب خدمت کرتی، بی جی ہر پل اس کے ساتھ رہتی۔ اس دن بھی بی جی اس کے ساتھ بیٹھی رہتی۔ جب کبیر نے اسے مخاطب کیا، کبیر جب سے ہسپتال سے آتا بہت خاموش ہو کر رہ گیا تھا۔ کبیر نے بی جی کو مخاطب کیا، بی جی کی جان، بی جی، میں چاہتا ہوں کہ جلد از جلد حبا کے فرض سے سبکدوش ہو جاؤں۔ آپ کو کیا خیال ہے؟ جیسا تم مناسب سمجھو، لیکن جب تک تم ستیاب نہ ہو جاؤ۔ بی جی، میں ڈر گیا ہوں، اگر مجھے کچھ ہو گیا تو میں ابو کو کیا جواب دوں گا؟ ایسی باتیں مت کرو خان۔ بی جی کا دل دہل گیا۔ اللہ میری عمر بھی تمہیں لگا دے، اور ہمارا تمہارے سوا ہے ہی کون؟ بی جی نے بھرائی آواز میں کہا تو کبیر نے تسلی کے لیے ان کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ بی جی، فکر نہ کریں، مجھے کچھ نہیں ہوگا، لیکن مجھے اپنے فرض سے سبکدوش ہونے دیں۔ جیسا تو کہے، آج ہی تمہارے چاچے سے بات کروں گی۔ زرگل کو بہت تیز بخار تھا، لیکن آج تو اسے گاؤں بھی جانا تھا لکڑیاں بیچنے۔ اسے چلا بھی نہیں جا رہا تھا، اس لیے دیوار کے سہارے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی مشکل وہ جانوروں والی جھکی تک آئی۔ گدھے پر لکڑیاں باندھنے بہت مشکل سے اس نے گاؤں تک کا سفر کیا۔ خالی پیٹی سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا، آج تو کوئی لکڑیاں بھی نہیں خرید رہا تھا۔ لکڑیاں تو اس سے حال میں بیچنی ہی تھی۔ ایک بار وہ لکڑیاں بیچے بغیر آ گئی تھی تو زورا ماسی نے اس کی بہت پٹائی کی تھی۔ بالآخر ایک عورت کو اس پر رحم آ گیا۔ باجی، لکڑیاں لینی ہیں؟ اس نے نکاہٹ بھری آواز میں کہا۔ نہیں، ابھی بہت پڑی ہیں لکڑیاں، کوئی روز لکڑیاں لیتا ہے؟ روز ہی آ جاتی ہے۔ اس عورت کی بڑبڑاہٹ اتنی تیز ضرور تھی جو زرگل اور اس عورت کی ساس نے بآسانی سن لی۔ زرگل کی آنکھوں میں اس عورت کی باتیں سن کر آنسو آ گئے۔ پتہ نہیں کیوں آج کل ذرا سی بات پر اس کی آنسو نکل آتے تھے۔ وہ خاموشی سے واپسی کے لیے پلٹ گئی تاکہ کچھ تو بھرم رہ جائے۔ رکو لڑکی، اس بڑی عمر کی عورت جو شاید ساس تھی، اس دوسری عورت کی اس کی پکار پر زرگل رک گئی، لیکن مڑ کر نہیں دیکھا کیونکہ اس کے آنسوؤں کا اب راستہ مل گیا تھا۔ لکڑیاں وہاں رکھ دو، میں تب تک پیسے لے آتی ہوں۔ لیکن اماں، آپ دیکھ رہی ہیں اتنی زیادہ لکڑیاں پہلے سے پڑی ہیں اور جگہ بھی تو نہیں ہے۔ بہو نے ساس کو ٹالنا چاہا۔ نہیں بہو، اس لڑکی کی لکڑیاں اچھی ہیں، آج خرید لیتی ہوں، تمہارے سسر کے خیرات میں کام آ جائے گی۔ بہو پتہ نہیں مطمئن نہیں تھی یا نہیں، لیکن خاموش ہو گئی تھی۔ بوڑھی عورت نے زرگل کی آنکھوں میں آنسو دیکھ لیے تھے۔ زرگل جلدی گدے سے لکڑیاں اتارنے لگی۔ بی جی، لکڑیاں رکھ دے ہے، ہاں یہ لے پیسے۔ ارے تمہیں تو بہت تیز بخار ہے، تو رک، میں دوا لے آتی ہوں تیرے لیے۔ رہنے دے ماسی، خود ہی ٹھیک ہو جاؤں گی، آپ تکلف نہ کریں۔ ارے تکلف کیسا، تو رک، ایسے جائے گی تو راستے میں بے ہوش ہو جائے گی۔ بہو جی، اماں کیا ہوا، کیوں چلا رہی ہو؟ ذرا وہ بخار کی دوا اور ایک گلاس دودھ تو لیا، اس بیچاری کو تو بہت تیز بخار ہے۔ ایک تو اماں کو جب دیکھو ہمدردی کا بخار چڑھا رہتا ہے۔ گرم دودھ اور بخار کی ٹیبلٹ کھا کر اس کی طبیعت تھوڑی سنبھل گئی تھی تو وہ اس بوڑھی کو دعائیں دیتی رخصت ہو گئی۔
زرگل نے ڈرتے ڈرتے جھکی میں قدم رکھا تو پہلی نظر فیکے پر پڑی جو گل کے غصے سے بلبلا رہا تھا۔ فیکے کی نظر جیسی زرگل پر پڑی تو غصے سے اس کی طرف پڑا۔ کہاں رہ گئی تھی؟ فیکے نے زرگل کے بالوں کو زور کا جھٹکا دیا تو زرگل کی چیخ نکل گئی، بول اتنی دیر سے کہاں لگا دی؟ فیکا نشہ میں تھا اور سرخ سرخ آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ زرگل کو اس وقت فیکے سے بہت ڈر لگ رہا تھا، وہ لکڑیاں بیچتے بیچتے دیر ہو گئی، کوئی خرید ہی نہیں رہا تھا۔ زرگل نے ٹکتے ٹکتے کہا، جھوٹ مت بول، مجھ سے اگر کسی دن میں نے تمہیں کسی یار کے ساتھ دیکھ لیا نا تو اللہ کی قسم تیری پوٹی پوٹی کر دوں گا۔ اب جا کھانا بنا، میری اماں بھوکی بیٹھی ہیں۔ کب سے فیکا نے اسے ایک زور کا دھکا دیا اور باہر چلا گیا۔ زرگل کی طبیعت بہت خراب تھی، اوپر سے اسے کھانا بھی بنانا تھا۔ کبیر خان کی طبیعت اب تھوڑی سنبھل گئی تھی اور اب بھی روز جنگل جاتا، لیکن وہ نہیں آتی۔ پتہ نہیں زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا، کبیر کو اس کی آواز نہیں بھولتی، پتہ نہیں کہاں ہوگی وہ اور کس حال میں ہوگی، کہیں کسی مصیبت میں تو نہیں پھنس گئی ہوگی، اور یہی سوچ کر اسے بے چین کر دیتی۔ کھانا تیار ہے، آ جائے۔ نیلما کی آواز پر اس نے ٹھنڈی سانس لی اور دل میں سوچا، کاش نیلما تو پہلے سنبھل گئی ہوتی تو شاید ہی میں کوئی اور متوجہ نہ ہوتا۔ اگلے دن صبح فیکے نے اسے تیار ہونے کا کہا، کہیں جانا ہے۔ وہ بہت خوش لگ رہا تھا، زرگل کو بہت ڈر لگ رہا تھا، لیکن فیکے کی بات ماننا بھی ضروری تھا۔ وہ تیار ہو کر باہر آئی تو فیکا تیار کھڑا تھا۔ وہ تو شکر تھا کہ فیکا گھوڑے پر نہیں جا رہا تھا، ورنہ اسے بھی مجبوراً جانا پڑتا۔ چلتے چلتے وہ بہت تک گئی، لیکن فیکا چلتا رہا۔ وہ فیکے سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتی تھی اور اس کی طبیعت بھی خراب ہو رہی تھی۔ آخر خدا کر کے فیکے گھر کے سامنے رکا جہاں بہت رش تھا، شاید کسی کی شادی تھی۔ زرگل نے سوالیہ نظروں سے فیکے کو دیکھا، لیکن فیکا اس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ سردار، یہ ہے میری بیوی، بتایا تھا نا آپ کو کہ بہت اچھا گاتی ہے۔ سردار نے سر سے پاؤں تک زرگل کو دیکھا، یہ تمہاری بیوی ہے؟ پاگل سمجھ رکھا ہے بڈھے، یہ تو تمہاری پوتی کے نانے کی بھی لائق نہیں ہے۔ سردار نے کہکا لگاتے ہوئے کہا، سردار جی آپ مذاق بہت کرتے ہیں۔ فیکے نے اپنے پیلے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے کہا، اچھا اب زیادہ دماغ مت کھا، جا اپنی بیوی کو اندر لے جا، شادی شروع ہو گئی ہے۔ فیکا اسے لے کر اندر جانے لگا تو سردار نے اسے روکا، سنو اپنی بیوی کو سمجھا لو کہ گانے اچھے سے گائے، ہماری عزت کا سوال ہے۔ زرگل شوق تھی، فیکا اب اسے یہ بھی کام کروائے گا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ ذہنی طور پر بہت تھک چکی تھی۔ اس دن اس نے جب اپنی سریلی آواز میں لڑکی کے لیے شادی کا گیت گانا شروع کیا تو سب کو ہی رلا دیا۔ فیکا اس دن بہت خوش تھا، اسے بہت سارے پیسے جو مل چکے تھے اسے۔ آج پہلی بار فیکے نے اسے کے لیے گا کر وہ خریدا، اس میں بھی اس کا اپنا مفاد چھپا تھا۔ زرگل کے لیے اپنی آواز آزمائش بن گئی تھی، فیکا اس کی آواز کا بھرپور فائدہ اٹھا رہا تھا۔ آئے دن فیکا اسے کسی نہ کسی کی شادی میں گانا گانے کے لیے لے جاتا اور خوب پیسے کماتا۔ اب تو زرگل کی آواز کا دور دور تک چرچا ہو گیا تھا، گاؤں شہر کے لوگ بھی اسے گانا گانے کے لیے بلواتے۔ فیکے اور زہرا ماسی کا رویہ اب کافی بہتر ہو گیا تھا۔ فیکا اب اسے مارتا نہیں، لیکن فیکے کے مار سے جو نشان اس پر بن گئے تھے شاید وہ عمر بھر نہیں جاتے۔ اس دن بھی فیکا اسے کسی شادی پر شہر لے گیا۔ شادی 2 دن تھی، اس لیے اسے ایک رات وہیں ٹھہرنا تھا۔ گانا گانے کے بعد وہ تھوڑی دیر سستا لینے کے لیے ایک سائڈ پر بیٹھ گئی اور خاموشی سے دمکتے چہرے کو دیکھنے لگی۔ کتنی پیاری زندگی ہوتی ہے ان لوگوں کی کہ اپنا گھر، اپنا چھت اور سب سے بڑھ کر تعلیم جو ان لوگوں کو اچھے برے کی تمیز سکھاتی ہے۔ آج پہلی بار ایسا ہوا تھا جو ان لوگوں کی زندگی پر رشک کر رہی تھی، ورنہ پہلے تو وہ یہ سوچتی کہ پتہ نہیں یہ لوگ ان گھروں میں ڈرتے نہیں ہیں، اگر یہ بڑے چھت ان پر گر گئی اور اسے یہ لوگ بے وقوف لگتے جو ساری عمر تعلیم میں لگا دیتے۔ وہ سوچتی کہ کتنی اچھی ہے ان بنجارنوں کی زندگی، جب دل چاہے اپنی جھگی لے کر دوسری جگہ شفٹ ہو جاتے، آزادی سے گھومتے پھرتے۔ لیکن اب جب وہ اس وقت کو یاد کرتی تو خود پر ہنسی آ جاتی کہ کتنی بے وقوف تھی وہ زرگل۔ کسی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا تو زرگل جو پوری طرح سوچوں میں ڈوبی تھی ایک دم گھبرا کر پیچھے دیکھا اور پھر تو جیسے پتھر کی ہو گئی۔ اسے امید نہیں تھی کہ وہ اس نے دوبارہ دیکھے گی، جسے دیکھے بنا کبھی ایک دن نہیں گزارا۔ آج وہ اسے 6 مہینے بعد دیکھ رہی تھی۔ وہ بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ تم تو زرگل ہو نا، میری بہن زرگل؟ زرغونہ نے کنفرم کرنا چاہا، کیوں اتنی جلدی بھول بھی گئی کیا؟ زرگل نے اداسی سے کہا، میرے خدا مجھے یقین نہیں آ رہا، میں اپنی بہن اپنی گل کو دوبارہ دیکھ رہی ہوں، یہ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے اپنی؟ زرغونہ نے اسے گلے لگاتے ہوئے کہا، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ہماری ملاقات دوبارہ ہوگی۔ زرغونہ نے اسے گلے لگاتے ہوئے کہا۔ زرگل جو سوچتی تھی کہ اگر کبھی زرغونہ سے ملاقات ہوگی تو انجان بن کر گزر جائے گی، لیکن آج جب اس نے زرغونہ کو دیکھا تو سب درد بھول گئی۔ یاد تھا تو صرف یہ کہ اس کی بہن، اس کی دوست اسے دوبارہ مل گئی۔ زرگل یہ تم نے اپنی کیا حالت بنا دی ہے، پہچانی نہیں جا رہی ہو؟ زرگل تلخی سے مسکرائی، تو یہ سب چھوڑ، اپنے بارے میں بتا، کیسی اور کہاں چلی گئی تھی؟ مجھے تک نہیں بتایا۔ زرگل نے بات بدلتے ہوئے کہا، ہاں کیا بتاؤں زرگل، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں ایسے گھر سے بھاگوں گی، میرا ایسا کوئی پروگرام بھی نہیں تھا، پر تجھے کیا بتاتی، جس دن میری مہندی تھی تو جنگل گئی، اکیلی بیٹھی اپنی قسمت کو کوس رہی تھی کہ یاسمین چلی آئی خلیل کا پیغام لے کر۔ کون خلیل؟ زرگل نے زرغونہ کی بات کاٹتے ہوئے کہا، وہی ہمارے قبیلے کا خلیل، یاسمین جو مجھے بتا رہی تھی کہ خلیل مجھ سے محبت کرتا ہے اور میرے رشتہ بھی بھجوانا چاہتا ہے، لیکن فیکا اس سے پہلے آ گیا، اور فیکا بیبی اور ابا کی نظروں میں خلیل سے بہت بہتر تھا۔ اگر خلیل میرا رشتہ لے کر جھگی آ بھی جاتا تب بھی انکار ہوتا۔ خلیل مجھ سے ہر حال میں شادی کرنا چاہتا تھا، وہ چونکہ بہت غریب تھا لیکن وہ نوجوان تھا، کہیں سے بھی میرے لیے 2 وقت
طاقت کی روٹی لے آتا، مجھے بھوکا نہیں سونے دیتا۔ زرگل میں نے بہت سوچا، دماغ کہہ رہا تھا انکار کر دے، اپنے بیبے اور ابا کی بات مان لے، لیکن دل مجھے بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ زندگی ایک بار ملتی ہے، وہ اس فیکے پر خراب نہ کر، پر میں نے دل کی بات مان لی۔ زرگل مجھے اپنے فیصلے پر بہت خوشی ہے، میں خلیل کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ تو سنا، خلیل بتا رہا تھا کہ فیکے نے دوسری شادی کر لی اور بہت ظلم کرتا ہے اپنی بیوی پر۔ خلیل کہتا ہے تو بہت خوش نصیب ہے جو فیکے جیسے جانور سے بچ گئی۔ کون ہے وہ لڑکی؟ ضرور کسی اور قبیلے کی ہوگی نا؟ نہیں، وہ ہمارے قبیلے کی ہے، زرگل نے کھوئے کھوئے لہجے میں کہا۔ کیا؟ کون ہے وہ بدقسمت؟ زرگونا نے بے یقینی سے کہا۔ وہ بدقسمت تمہارے سامنے ہی بیٹھی ہے۔ زرگل نے بہت دقت سے یہ خبر سنائی جو کہ زرگونے پر بجلی بن کر گری۔ وہ بے یقینی سے زرگل کو دیکھ رہی تھی، اسے گہرا صدمہ پہنچا تھا، اسے کچھ بولا ہی نہیں جا رہا تھا۔ جھوٹ جھوٹ، تو جھوٹ بول رہی ہے نا مجھ سے؟ زرگونا نے اسے جھنجھوڑ کر کہا۔ کاش یہ جھوٹ ہوتا، زرگل نے بےچارگی سے کہا۔ نہیں نہیں، یہ جھوٹ ہے، اگر یہ سچ ہوتا تو خلیل مجھ سے ضرور کہتا، اور پھر تمہاری منگنی تو الطاف سے ہو گئی تھی، شادی بھی ہونے والی تھی، ایسے کیسے فیکے سے ہو گئی؟ ہاں، میری منگنی تو الطاف سے ہوئی تھی، شادی بھی ہو جاتی اگر تم اس رات فیکے کا گہنا اور پیسے لے کر نہیں بھاگ جاتی۔ ظلم تو ہوا میرے ساتھ، لیکن صرف بیبے اور ابا نے یہ ظلم نہیں کیا، تم بھی اس ظلم میں برابر کی شریک تھی۔ زرگل کا بلاوا آ گیا تو اس نے ایک الوداعی نظر زرگونے پر ڈالی جو گہرے صدمے میں تھی اور باہر نکل آئی۔ زرگونا زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی، اب یہ پچھتاوا شاید ساری عمر اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ حبا کی شادی کی تیاریاں زور و شور سے شروع تھیں۔ یہ ان لوگوں کے گھر میں ایک آخری شادی تھی، اس لیے وہ بہت دھوم دھام سے منانا چاہتے تھے۔ کبیر بھی بہت خوش تھا، اس نے کسی نہ کسی طرح خود کو سنبھال لیا تھا، لیکن اس واقعے نے اسے ہلا کر رکھ دیا۔ اس رات وہ بہت تھک چکا تھا، جو جلدی سو گیا۔ ابھی بمشکل اس کی آنکھ لگی تھی، اس نے خواب میں زرگل کو دیکھا جو بہت تکلیف میں تھی اور بھاگ رہی تھی، اور ایک بہت ہی خوفناک شکل کا بندہ اس کے پیچھے کھنجر لیے چلا آ رہا تھا۔ زرگل چلاتی ہے، کسی کی مدد کے لیے پکارتی ہے، پر وہ شخص زرگل تک پہنچ جاتا ہے۔ ابھی وہ شخص خنجر سے زرگل پر وار کرتا ہے کہ کبیر جاگ جاتا ہے۔ اس کا پورا جسم پسینے میں شرابور تھا، وہ بہت گھبرا گیا تھا، اسے اس کو خواب نے بہت ڈسٹرب کر لیا تھا۔ ساری رات وہ سو نہیں سکا، اسے لگ رہا تھا کہ شاید زرگل کسی مصیبت میں ہے اور شاید اسے مدد مانگ رہی ہے۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ زرگل کی تلاش میں ایک نئے سرے سے کرے گا۔ زرگل آپا، آپ کی بیبے آپ کو اپنی جگی میں بلا رہی ہیں۔ شام کا وقت تھا، زرگل سالن بنا رہی تھی کہ ساتھ والی جگی کا لڑکا بیبے کا پیغام لے کر آیا۔ وہ سخت شش و پنج میں پڑ گئی کہ جائے یا نہ جائے۔ اس وقت وہ فیکا اور زہرا جگی میں نہیں تھی، ساتھ والے گاؤں گئی ہوئی تھی جہاں زورا ماسی کے مائیں کے ولوں کی جگیاں تھیں ان سے ملنے۔ زرگل ان کی اجازت کے بغیر نہیں جا سکتی تھی، رک بھی نہیں سکتی تھی کہ بیبے نے پہلی بار اسے ایسے بلایا تھا، کہیں کوئی ضروری بات ہوگی۔ طرح طرح کے وسوسے اس کے ذہن میں آ رہے تھے، تو مجبوراً اٹھ کھڑی ہوئی، یہ سوچ کر کہ فیکا زیادہ سے زیادہ پیٹے گا اسے، جس کی اب زرگل عادی ہو چکی تھی۔ آج وہ کتنے مہینوں بعد آئی تھی یہاں، یہ نہیں تھا کہ اسے اب بیبے اور ابا سے محبت نہیں تھی، لیکن وہ پل پل یاد نہیں کرنا چاہتی تھی جس میں وہ خوش تھی۔ اس نے بہت مشکل سے خود کو اس ماحول کا عادی بنایا تھا۔ ارے میری زرگل، میری بچی آ گئی۔ سب سے پہلے بیبے کی نظر اس پر پڑی تو گھٹنوں پر دباؤ ڈالتے ہوئے بمشکل اٹھ کر اس کے پاس آئیں اور اسے گلے سے لگا لیا۔ کیسی ہے میری جان؟ بالکل، اپنے بیبے اور ابا کو تو بھول ہی گئی ہے، ہماری تو ہر وقت آنکھیں دروازے پر ہی لگی رہتی ہیں کہ کب تو اندر آ جائے۔ بس بیبے، آپ کو تو پتہ ہے فیکا مجھے زیادہ کہیں جانے نہیں دیتا، زرگل نے آہستگی سے کہا۔ وہ اب اس ابا سے مل رہی تھی۔ سب پتہ ہے مجھے اس فیکے کا، ایک اپنے بیبے اور ابا سے ملنے نہیں دیتا، تجھے اتنا ہی غیرت مند بنتا ہے تو لوگوں کے گھروں میں گانے گنوانے کیوں لے جاتا ہے؟ اس وقت اس کی غیرت کہاں چلی جاتی ہے؟ بیبے بہت غصے میں تھی فیکے کے لیے۔ بیبے، میں اس کا خریدا ہوا کھلونا ہوں، ایسا کھلونا جسے وہ جب چاہے توڑے، جب چاہے جوڑے اور جیسے چاہے جس حال میں مجھے رکھے، مجھے اس کے ساتھ رہنا ہوگا۔ میں اس کا خریدا ہوا مال ہوں، مجبور ہوں اس کی ہر بات ماننے پر، زرگل نے تلخ لہجے میں کہا۔ بیبے زرگل کی بات پر خاموش ہو گئی، کہہ تو وہ صحیح رہی تھی۔ ابا، اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ زرگل نے بات بدلتے ہوئے کہا۔ بس بیٹا، گناہوں کا بوجھ دل پر لیے جی رہا ہوں۔ زرگل ادھر ادھر دیکھ، میں تم سے معافی مانگنا چاہتا ہوں میری بیٹی، مجھے معاف کر دے، میں نے لالچ میں آ کر تیرے ساتھ بہت برا کیا، مجھے پتا ہے بیٹی، مجھے معاف کر دینا بہت مشکل ہے، لیکن پھر بھی میں تم سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ آنسو ابا کے چہرے پر پھسل رہے تھے۔ ابا، مجھے گناہگار نہ کریں، یہ سب میری قسمت میں تھا، میں آپ سے ناراض نہیں ہوں، تم نے مجھے معاف کر دیا نا؟ ابا کی تان ابھی بھی معافی پر رکی تھی۔ جی ابا، اس کی ہاں نے ابا نے پرسکون ہو کر آنکھیں موند لی۔ زرگل کے چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ اچھا بیبے، میں چلتی ہوں۔ زرگل بیبے کے پاس آ گئی جو چولہے پر شاید اس کے لیے کچھ بنا رہی تھی۔ ارے بیٹھو، ابھی میں تمہارے لیے سوجی کا حلوہ بنا رہی ہوں، تمہیں بہت پسند ہے نا؟ بیبے کا دل رکھنے کے لیے رک گئی، ورنہ حلوہ کھانے کا اس کا بالکل بھی دل نہیں کر رہا تھا۔ جب وہ اپنی جگی پہنچی تو فیکا اور زہرا ماسی واپس آ گئے تھے۔ زہرا ماسی خونخوار نظروں سے دیکھ رہی تھی لیکن کہا کچھ نہیں۔ کہاں گئی تھی تم؟ فیکے نے سرخ آنکھوں سے دیکھا۔ وہ میں بیبے نے مجھے بلایا تھا تو وہاں گئی تھی، زرگل نے ٹکٹے کہا۔ اس لیے تو میں تم سے کہتی ہوں کہ لگام ڈالو بیوی کو، جب ہم کہیں چلے جاتے ہیں تو یہ روز ایسے نکل پڑتی ہوگی، پتہ نہیں کہاں۔ زہرا ماسی نے فیکے کے غصے کو ہوا دینے کے لیے کہا۔ زہرا کو اب اپنی پٹائی یقینی نظر آ رہی تھی کیونکہ
فیقہ اس کی طرف آ رہا تھا۔ زہرا ماسی کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ تھی۔ زرگل نے زور سے آنکھیں بند کر لی۔ آئندہ کہیں جانا ہو تو بتا کر جانا۔ فیقے نے اسے پاس آ کر باہر نکل گیا۔ زہرا ہکا بکا رہ گئی۔ آج فیقے کا نیا روپ دیکھ رہی تھی۔ حیران تو زہرا بھی تھی، آج اس کی لگائی ہوئی آنکھ بنا جلائے کیسے بجھ گئی۔ حبا کی شادی شروع ہو گئی تھی، خوب دھوم دھڑکا ہو رہا تھا، حویلی کو خوب سجایا گیا تھا۔ کبیر نے خوب خرچہ کیا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ حبا کو یہ احساس ہو کہ اس کا باپ نہیں ہے۔ کبیر 15 سال کا تھا جب اس کا باپ بلڈ کینسر سے فوت ہو گیا۔ حبا تب صرف 5 سال کی تھی۔ کبیر نے اپنے باپ سے آخری وقت میں وعدہ کیا تھا کہ وہ حبا اور بیجی کو اس کی کمی کبھی بھی محسوس نہیں ہونے دے گا۔ اگرچہ باپ کی کمی کوئی پوری نہیں کر سکتا، لیکن کبیر نے بھی کوئی کمی نہیں ہونے دی۔ آج مہندی تھی، حبا کی وہ لوگ مہندی لے کر آ رہے تھے، سب ان کو ویلکم کرنے کے لیے کھڑے تھے۔ کبیر بہت تھک گیا تھا، اس لیے وہ کچھ دیر آرام کے لیے اپنے کمرے میں آ گیا، کیونکہ آج صرف عورتوں کا فنکشن تھا۔ الطاف نے شادی کر لی تھی، اس کے بیبے نے اس کے لیے بہت پیاری دلہن ڈھونڈی تھی، زرگل سے بھی زیادہ خوبصورت۔ الطاف بہت خوش تھا اور زرگل سوچ رہی تھی کہ یہ وہی الطاف ہے جو کہتا تھا زرگل کے بغیر جی نہیں سکتا۔ سچ، یہ مرد کتنے بے وفا ہوتے ہیں۔ اسے سب مردوں سے نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ زرگل اس وقت نہر سے پانی لا رہی تھی جب اسے دور سے بیبے اپنی طرف تیز قدموں سے آتی دکھائی دی۔ زرگل نے جلدی سے گھڑا رکھا اور بیبے کی طرف تقریباً بھاگتے ہوئے گئی۔ اسے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا، کیونکہ بیبے جوڑوں کے درد سے زیادہ چل نہیں سکتی تھی۔ آج اتنی تیز کیوں آ رہی؟ ضرور کوئی بات ہوگی۔ کیا ہوا بیبے؟ سب خیریت تو ہے نا؟ زرگل نے بیبے کے پاس پہنچ کر ڈرتے ہوئے کہا۔ زرگل ہاں سب خیریت ہے، بلکہ کچھ زیادہ ہی خیریت ہے۔ کیا مطلب بیبے؟ میں کچھ سمجھ ہی نہیں۔ زرگل نے نہ سمجھی سے کہا۔ زرگل، زرگونا جو زیور اور پیسے لے کر گئی تھی نا، آج وہ اس نے واپس بھیج دی ہیں۔ بیبے نے خوشی سے کیوں لہجے میں کہا۔ زرگل، اب یہ پیسے اور زیور میں فیقے کے منہ پر مار کر تجھے ذات کروا لوں گی۔ اس کے قید سے بیبے نے جذباتی لہجے میں کہا۔ بیبے، اب کیا فائدہ؟ اب تو میری زندگی خراب ہوگی۔ اب کوئی ضرورت نہیں فیقے کو وہ پیسے اور زیور واپس کرنے کے۔ اب اپنا اور ابا کا علاج کروائیے ان پیسوں اور زیوروں سے۔ دیکھ، ضد مت کر زرگل، تو ساری زندگی کیسے گزارے گی اس فیقے کے ساتھ؟ زرگل کی بات سے بیبے کا جوش کم ہو گیا۔ بیبے، میں خوش ہوں فیقے کے ساتھ، آپ فکر نہ کریں۔ زرگل اپنی بات پوری کر کے گھڑا اٹھا کر واپسی کے لیے مڑ گئی، جبکہ پشمانہ زرگل کی بات پر گمسم سی رہ گئی۔ زرگل شام کے لیے آٹا گوندھ رہی تھی جب فیقہ خوشی سے دمکتے چہرے سے جگی میں داخل ہوا۔ چل چھوڑ یہ سب، رانی دیکھ لے گی یہ سب، تو میرے ساتھ چل۔ فیقے نے اسے ہاتھ سے پکڑ کر اٹھایا۔ لیکن کہاں؟ زرگل نے ڈرتے ہوئے کہا۔ آج خان صاحب کے گھر سے تمہارا بلاوا آیا ہے، تو نہیں جانتی دلہن خان صاحب کتنے امیر ہیں، وہ ہمیں پیسوں میں تھول دیں گے۔ اچھا رکیں تو صحیح، میں کپڑے بدل کر آتی ہوں۔ زرگل نے کہیں دن سے پہنے ہوئے کپڑوں کو دیکھ کر کہا۔ فیقے نے ایک نظر اس کے کپڑوں پر ڈالی، اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ جا جلدی سے وہ والے کپڑے پہن جو اس دن میں نے تمہیں دلوائے تھے، اور اچھی طرح تیار ہو جانا، بڑے لوگ ہیں، کہیں کمی برداشت نہیں کریں گے۔ اس کا دل میک اپ کرنے کو بالکل نہیں کر رہا تھا، لیکن فیقے کے ڈر سے اس نے کاجل اور لپسٹک لگا دی۔ جب اس نے آئینے میں اپنا عکس دیکھا تو چند پل خود سے نظر ہی نہیں ہٹا پائی۔ جب سے فیقے سے اس کی شادی ہوئی تھی اس نے نہ دیکھنا چھوڑ دیا تھا، لیکن آج جب وہ خود کو دیکھ رہی تھی تو خود کو پہچان ہی نہیں پائی۔ اگر تمہارا سنگار پور ہو گیا ہو تو چلیں، فیقے نے باہر سے آواز دی تو زرگل نے جلدی سے ماتھا پٹی صحیح کی اور باہر نکل آئی۔ زہرا ماسی اور فیقہ باہر کھڑے باتیں کر رہے تھے۔ جب ان کی نظر زرگل پر پڑی تو کچھ پل تو نظریں ہٹانا ہی بھول گئے۔ سب سے پہلے ہوش فیقے کو آیا۔ چل کوئی چادر لیا اندر سے۔ زرگل چادر لینے جا رہی تھی جب زہرا ماسی کی آواز اس کے کانوں میں پڑی، جو فیقے سے کہہ رہی تھی مجھے تو دلہن کے تیور ٹھیک نہیں لگ رہے، جب شادی ہوئی تھی تب تو ایسے تیار نہیں ہوئی، ذرا دھیان رکھا کر، کہیں اپنی بہن کی طرح چکما دے کر بھاگ نہ جائے، تو نے آج کل بہت ڈھیل دے رکھی ہے، اس میں دیکھ رہی ہوں۔ ارے ماں فکر کیوں کرتی ہیں، میں آپ سے بھی زیادہ چلاک ہوں، جب کبھی مجھے اس پر شک ہوا نا تو اللہ کی قسم کاٹ پھینکوں گا اسے۔ زرگل کے دل پر بوجھ جا کر گرا، آخر کب تک بس جہنم میں رہے گی؟ یا میرے اللہ میری آزمائش ختم کر دے۔ بے بسی سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ دلہن کہاں مر گئی؟ چادر کے پیچھے جلدی کر دیر ہو رہی ہے۔ فیقے کی کرخت آواز سن کر جلدی سے اس نے اپنے آنسو صاف کیا، چادر اٹھایا، باہر نکل آئی جہاں فیقے گھوڑے پر بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اداس سے زرگل فیقے کے ساتھ گھوڑے پر بیٹھی ایسی لگ رہی تھی جیسے کالے دیو نے کسی پری کو قید کر لیا ہو۔ وہ لوگ ابھی کچھ ہی دیر دور گئے تھے کہ زرگل کی نظر الطاف پر پڑی، جو اپنی دلہن کے ساتھ شاید سیر کرنے کو نکلا تھا۔ دونوں ہاتھ میں ہاتھ دیے، پتہ نہیں الطاف نے ایسا کیا کہہ دیا کہ اس کی دلہن کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ زرگل کو ماننا پڑا کہ جو لوگ کہتے تھے الطاف کی بیوی کے بارے میں کتنی خوبصورت ہے، وہ سچ ہی کہتے تھے۔ خود زرگل لڑکی ہوتے ہوئے اسے کہیں لمحے نظر نہ ہٹا سکی، تو باقی لوگوں کا تو اللہ مالک ہے۔ فیقے نے بھی الطاف اور اس کی دلہن کو دیکھ لیا تھا۔ زرگل نے گمسم انداز کو بھی تبھی زرگل کا مزید دل جلانے کے لیے اس نے گھوڑا الطاف کے قریب جا کر روک دیا۔ الطاف جو دنیا جہاں سے بے خبر اپنی دلہن کی بات غور سے سن رہا تھا، گھوڑے کی آواز سے ایک دم ڈر کر پیچھے ہٹا۔ ڈر تو زرگل بھی گئی تھی۔ اس نے الطاف کے سامنے آ کر ارے الطاف کیا حال ہے؟ الطاف کے چہرے پر ناگواری پھیل گئی ہوں فیقے کو سامنے دیکھ کر۔ اس نے فیقے کے سوال کا جواب دینا بھی گوارا نہیں کیا۔ الطاف نے زرگل کو نہیں دیکھا تھا، زرگل فیقے کے پیچھے چھپی ہوئی تھی۔
हमने सोचा शादी की मुबारकबाद दे दे, वरना तूने शादी तक भी नहीं बुलाया। क्यों दुल्हन, ठीक कह रहा हूँ ना? फीके ने पीछे बैठी जरगुल को देखकर कहा। जरगुल ने सर झुकाया हुआ था। अल्ताफ जरगुल को फीके के साथ देखकर शॉक्ड हो गया। इसे यकीन नहीं आता कि जरगुल फीके के साथ सैर सपाटे पर निकली है। इसे फीके के साथ घोड़े पर बैठा देखकर वही समझा कि वो भी इनकी तरह को सैर को निकले हैं। दुल्हन, तुम भी अल्ताफ को मुबारकबाद दो ना। फीका इसके जब्त का इम्तिहान ले रहा था। इससे पहले कि जरगुल कुछ कहती, अल्ताफ अपनी दुल्हन का हाथ पकड़कर वहां से चल दिया। फीके का कहका बेसाख्ता था। देख लिया, ये तुम्हारा आशिक जिसके पीछे तूने रोक ले रखा था, और आज उसने तुझे घास भी नहीं डाली। फीके ने तंजिया लहजे में कहा। दूल्हा वाले आ गए थे। ढोल की थाप और पटाखों ने एक अजीब शोर बर्पा कर दिया था। कबीर के सर में इस शोर से दर्द होने लगा था, तो वो उठ गया ताकि खिड़की बंद कर दे। इसे जैसे ही खिड़की को बंद करने के लिए हाथ बढ़ाए, यक ठंडी हवा ने इसके चेहरे को छुआ। ठंडी ठंडी हवा ने इसकी तबीयत पर बहुत असर डाला। इसने आसमान की तरफ देखा जहाँ काले काले बादल मंडला रहे थे। किसी भी वक्त बारिश पड़ सकती थी, और अगर बारिश आ गई तो इन लोगों के प्रोग्राम का क्या होगा। इन लोगों ने फंक्शन अपने लॉन में ही किया था। गांव में हॉल वगैरह नहीं होते थे ना। एकदम से ही ढोल पटाखों की आवाजें आना बंद हो गई। सारे माहौल पर एक गहरा सकूत छा गया, और इस पर एक ही आवाज सारे घर में गूंजने लगी। जरगुल की आवाज। कबीर को लगा इसे कोई गलतफहमी हो गई हो, क्योंकि पहले भी कई बार इसके साथ ऐसा धोखा हुआ था। लेकिन पर जब वो बहुत देर तक वही आवाज आती थी तो वो तेज तेज कदमों से नीचे जाने लगा। अरे आप लोग जाग रहे हैं, मैं आप ही के पास ही ये चाय। नीलमा की बात मुंह में रह गई, क्योंकि कबीर बहुत तेजी में था। इसे नीलमा को देखा तक नहीं। नीलमा भी हैरान परेशान इसके पीछे आ गई। कबीर को अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि वो इसे दोबारा देख रहा है। कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा था इसे, और आज वो खुद इसके घर में आ गई थी। कबीर यकटक इसे देख रहा था। इसे नहीं याद था कि वो कहाँ खड़ा है। इसे याद था तो बस ये कि उसने इसको देख लिया था। कितनी दुआएं मांगी थी इसने इसे देखने के लिए, और आज इसकी दुआएं कबूल हो गई थी। कई लोगों ने कबीर को बेताबी देखी, और इन कई लोगों में नीलमा भी थी। कबीर की बेचैनी बीमारी का पता नीलमा को लग गया था। वो सोच रही थी कि ऐसा क्या है इस बंजारन में जो कबीर ने मुझ पर इसे फोकियत दी है। कबीर धीरे धीरे कदम उठाता हुआ इसके पास हो गया, और पर वही एक तरफ जगह देख कर बैठ गया और आंखें बंद करके जरगुल को गाना सुनने लगा। इसकी मोहब्बत भी अजीब थी। लोगों को किसी आंखों से मोहब्बत हो जाती है या चेहरे से, लेकिन इसे तो इसकी आवाज से मोहब्बत हो गई थी, या इश्क। जरगुल ने गाना खत्म करके आंखें खोली तो सामने एक अजनबी को अपनी तरफ देख के अटक देखते पाया। पता नहीं क्यों इसे ये शख्स देखा देखा सा लगा था। इसके माथे पर सिलवटें पड़ गई थी। उठ खड़ी हुई। अरे कहाँ जा रही हैं आप, अभी तो फंक्शन शुरू हुआ है। साथ बैठी मेजबान ने कहा, मैं भी आती हूँ, अपने शोहर से कुछ काम है। जरगुल ने झूठ का सहारा लिया, वरना वो इस अजनबी से भाग रही थी जो इसे आंखें फाड़ फाड़ कर देख रहा था। कबीर ने जब इसे जाता देखा तो जैसे होश में आ गया। वो बहुत तेजी से उठा और इधर उधर से ढूंढा। जल्दी वो मिल गई। कबीर तेजी से इसकी तरफ बढ़ा। आप यहाँ हैं, मैंने कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा आपको। कबीर की सांसें फूल रही थी। जरगुल कबीर की आवाज सुनकर एकदम डर गई और पीछे मुड़कर देखा। कौन है आप और क्यों मुझे ढूंढ रहे हैं? जरगुल ने बामुश्किल अपना डर पर काबू पाते हुए कहा। इसकी आंखों में बेचैनी की कोई रमक नहीं थी, पहचान की कोई रमक नहीं थी। कबीर के दिल को कुछ हुआ। कहाँ वो इसके इश्क में 1 साल से जल रहा था, और मुकाबिल को अभी तक इसकी मोहब्बत की आंच तक नहीं पहुंची थी। आपने मुझे पहचाना नहीं? कबीर ने आज से पूछा। जरगुल ने कान में सर हिलाया। मैं वही हूँ जो आपको जंगल में मिला था। आप वहाँ गाना गा रही थी। आपको नहीं पता मैंने पिछले 1 साल से आपको कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। कबीर के लहजे में थकन उतर आई थी। जरगुल हक थक से देख से नहीं आ रहा था कि ये शख्स इसकी आवाज का इतना दीवाना है जो पागलों की तरह इसे ढूंढ रहा था, और एक वो अल्ताफ है जिसके साथ वो बचपन से मंसूब थी, और आज इसने किसी एक नजर देखना भी गवारा नहीं किया। जरगुल को अब ये शख्स याद आ गया था। वो तो इस वक्त इसे एक फ्लर्टी समझ रही थी। इसे नहीं पता था ये इंसान इतना सच्चा है। आपने बताया नहीं कि आप कहाँ चली गई थी? कबीर की आवाज़ से हॉल में ले आई। जरगुल ने एक लंबी सांस ली। मेरी शादी हो गई थी। जरगुल ने नजरें जमीन पर गाड़ दी। क्या कहा आपने? आपकी शादी हो गई? कबीर ने बेयकीनी से पूछा। हाँ, आप झूठ बोल रही हैं ना, मुझसे जान छुड़ाने के लिए ना? कबीर ने आज से पूछा। जरगुल ने आंख उठाकर से देखा जहाँ बेयकीनी ही बेयकीनी थी। नहीं, मैं सच कह रही हूँ, जरगुल ने पस्त आवाज में कहा और वापस हॉल की तरफ रुक किया। कबीर को लगा इसकी जान निकल गई। इसने कभी सोचा भी नहीं था कि इसके गायब होने की वजह शादी भी हो सकती है। अरे आप यहाँ खड़े हैं, मैंने कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा आपको। नीलमा तेज तेज बोलते हुए इसके पास आ गई। चले दुल्हन के भाई, मेहंदी का फंक्शन शुरू हो गया है, सब आप ही को ढूंढ रहे हैं। कबीर मरे मरे कदमों से इसके साथ चल दिया। जरगुल ने हुब्बा के लिए मेहंदी का गाना गाया तो हुब्बा की आंखों में आंसू आ गए। आंसू तो कबीर की आंखों में भी थे। पता नहीं आंसू बहन की जुदाई में थे या फिर किसी और वजह से। कबीर ने चुपके से अपनी आंखें साफ की। जरगुल, आपको आपके शोहर बाहर बुला रहे हैं। कोई लड़की फीके का पैगाम लेकर आई। जरगुल फीके के बुलाने पर उठने ही वाली थी कि लड़कियों ने इसे रोक लिया। अरे एक और गाना तो सुनाती जाओ, फिर चली जाना। जरगुल ना चाहते हुए भी गाना सुनाने बैठ गई। इसके दिल में ये डर भी था कि देर होने पर फीका कितना मारेगा इसे। गाना गाने के बाद वो तेज से कदमों से बाहर आ गई जहाँ फीका इसका इंतजार कर रहा था। कबीर ने जब देखा तो जरगुल चली गई तो इससे भी हर चीज फीकी फीकी लगने लगी।
वो भी उठकर बाहर आ गया, जहाँ से एक बूढ़े को जरगुल को मारते हुए देखा। तेरे बहुत पर निकल आए हैं, मेरे एक बार बोलने आने पर क्यों नहीं आई? हाँ बोल। फीके ने बिना इसकी किसी की परवाह की सन्नाटेदार थप्पड़ जरगुल को मारा, जिससे जरगुल फर्श पर गिर गई। अब जा पैसे ला जल्दी से, बाकी तो मैं आज तुम्हें ठीक कर लूंगा। बहुत दिन से मारनी पड़ी ना, तो मैं ठीक करता हूँ मैं तुम्हें आज। कबीर हैरान परेशान सा खड़ा देखता रहा। जब जरगुल कबीर के करीब से गुजरने लगी तो कबीर ने इसका हाथ थाम लिया। जरगुल को अपनी जान जाते हुए महसूस हुई। इसमें इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि कबीर से अपना हाथ छुड़वा सके। मेरा हाथ छोड़े, जरगुल ने इल्तिजाई लहजे में कहा। नहीं छोड़ूंगा। कबीर ने अपनी गिरफ्त इसके हाथ पर मजबूत कर ली। तब तक नहीं छोड़ूंगा तब तक मुझे सच नहीं बता देती। देखिए छोड़े मेरा हाथ, अगर मुझे देर हो गई या मेरे शोहर ने मुझे आपके साथ देख लिया तो यही मेरी जान ले लेंगे। कबीर ने हैरत से इस बहादुर लड़की को देखा जिसका आज वो एक नया रूप देख रहा था। जाने दे मुझे, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। जरगुल ने पीछे देखा कि कहीं फीका इसे देख ना ले। एक शर्त पर छोड़ूंगा तुम्हारा हाथ, अगर तुम एक हफ्ते के दिन मुझे वहीं पर मिलोगी। तुम मुझे पहले मिली थी, मुझे तुमसे बहुत कुछ पूछना है। देखिए मैं नहीं मिल सकती आपसे। आप समझ क्यों नहीं रहे? जरगुल रो देने को थी तो पर ठीक है, मैं भी आपका हाथ नहीं छोड़ूंगा। जरगुल ने कबीर को रहम तलब नजरों से देखा, लेकिन कबीर मजे से खड़ा था। इसे कोई इरादा नहीं लग रहा था इसका हाथ छोड़ने का। ठीक है मैं आऊंगी, जरगुल ने हार मानते हुए कहा। अब तो मेरा हाथ छोड़ दें। कबीर ने इसका हाथ छोड़ दिया। जरगुल जाने लगी तो कबीर ने पीछे से कहा, देखो अगर तुम नहीं आई तो मैं तुम्हारी जुग्गी पहुंच जाऊंगा। जरगुल को कबीर ने एक नई आजमाइश में डाल दिया था। वो घर वालों से पैसे लेकर बाहर आई तो फीका घोड़े के साथ खड़ा इसका इंतजार कर रहा था। इसे पैसे लेकर घोड़े पर बैठ गया। जरगुल भी गायब दिमागी से बैठ गई। इसका दिमाग माउफ हो रहा था। कबीर इसके लिए एक नई आजमाइश बनकर आया था। इसने आंखें बंद करके अल्लाह से दुआ मांगी। दो आंसू इसके चेहरे पर बह रहे थे। पीछे खान हाउस की तरफ देखा जहां कबीर खड़ा इसे देख रहा था। जरगुल ने जल्दी से मुंह वापस मोड़ लिया। इसे कबीर की दीवानगी से डर लग रहा था। अगले दिन जरगुल को बहुत तेज बुखार हो गया जो घर के टुटकों से ठीक नहीं हो रहा था। पीके अपने पैसों की वजह से परेशान था क्योंकि जरगुल जब से बीमार हुई थी किसी फंक्शन में नहीं जा रही थी। पीका इसकी बीमारी की परवाह भी नहीं करता था। अगर जरगुल का गला खराब ना होता, जब जरगुल की तबीयत ठीक नहीं हुई तो मजबूरन फीके को हकीम से दवा लानी पड़ी, जिससे जरगुल की तबीयत थोड़ी संभल गई। अगले दिन हफ्ता था। जरगुल का दिल अभी से डूब रहा था कि कहाँ बहाना बनाकर वो जाएगी। सोच सोच कर दिमाग थक गया तो वो उठकर जुग्गी से बाहर आ गई। चलते चलते इसके कदम बेबे और अब्बा के जुग्गी के सामने रुक गए। इसे धीरे से जुग्गी का पर्दा हटाया तो अब्बा सामने चारपाई पर लेटे थे और बेबे चूल्हे के साथ बैठी थी। अरे मेरी बेटी कैसे रास्ता भूल गया, यहाँ आ गई। सबसे पहले बेबे की नजर इस पर पड़ी। बेबे और अब्बा से मिलकर वहीं बैठ गई। बेबे बोले जा रही थी और वो गायब दिमागी से इनके सवालों के जवाब दे रही थी। जरगुल को बहुत बेचैनी हो रही थी, कहीं भी इसे चैन नहीं आ रहा था। वो जाने के लिए उठ खड़ी हुई। अरे इतनी जल्दी कहाँ जा रही हो, कुछ देर तो ठहर जा। बेबे ने इसे रोकना चाहा। नहीं बेबे, फेके के आने का वक्त हो गया है। अगर मुझे जुग्गी में नहीं देखेगा तो क्यामत खड़ी कर देगा। वो बेबे और अब्बा से मिलकर बाहर आ गई। अगले दिन फीके का खान साहब के घर से बुलावा आ गया तो जरगुल को मौका मिल गया। जोहरा मासी भी इस वक्त गायों को चुराने के लिए गई हुई थी तो जरगुल जल्दी से चादर ओढ़कर जंगल की तरफ जाने लगी। इसे डर भी बहुत लग रहा था। जब वो वहां पहुंची तो कबीर वहां पहले से मौजूद था। इसे देखकर इसकी तरफ बढ़ा। बहुत देर कर दिया आपने आने में। देखिए आपने जो कहना है जल्दी कहिए, मुझे देर हो रही है, जरगुल ने सख्ती से कहा। कबीर कुछ पल खामोश रहा। जरगुल मुझे बताओ इस दिन वो शख्स कौन था और क्यों मारा था तुम्हें, मुझे सब कुछ सच बताओ। कबीर के पूछने पर जरगुल कश्मकश में पड़ गई कि बताए या ना बताए। देखो तुम मेरे मामले में मत पड़ो, मैंने पहले भी तुम्हें समझाया था, अब भी समझा रही हूँ। अगर यहाँ मुझे किसी ने तुम्हारे साथ देख लिया ना तो ये मेरी बात का जवाब नहीं है। कबीर ने इसकी बात काटते हुए कहा, देखो जरगुल मुझे किसी से डर नहीं लगता, कोई मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जब तक तुम मुझे सब कुछ सच सच नहीं बता देती तब तक मैं तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ूंगा। अब तुम सोच लो। अब इसे बताना ही पड़ा क्योंकि कबीर ने इसके पास कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा था। जरगुल की दास्तान सुनकर कबीर कुछ देर बोल ही नहीं पाया। तुम्हारे हाथ टूटे थे या जुबान नहीं थी जो इन सबका मुकाबला नहीं कर सकी? इतना जुल्म कैसे तुमने बर्दाश्त कर दिया? जरगुल मैं जब तुमसे पहली दफा मिला था ना तो मुझे लगा था तुम बहुत बहादुर हो, लेकिन नहीं, तुम तो बहुत बुज़दिल निकली। कबीर दुख से कह रहा था जबकि जरगुल अपने आंसू पर काबू पाने की कोशिश कर रही थी। बस जरगुल बहुत सह लिया तुमने, अब और नहीं। मैं आज ही फीके पर केस करूंगा कि वो लोगों की मजबूरी का फायदा उठाकर मासूम जिंदगियों से खेलता है। कबीर के माथे की नसें गुस्से से फड़क रही थी। नहीं, आपको खुदा का वास्ता है मेरे मामले में मत पड़े। मैं जैसी भी हूँ, जिस हाल में भी हूँ, खुश हूँ। आप मेरे लिए परेशानियां पैदा ना करें। जरगुल ने रोते हुए कबीर के आगे हाथ जोड़ दिए। कबीर ने एक खामोश नजर इसके बंदे हाथों पर डाली और इसके हाथों पर अपना हाथ रखकर तसल्ली देना चाहिए। और जरगुल जिंदगी की किसी राह में जब तुम्हें मेरी जरूरत पड़े तो मुझे सिर्फ एक बार याद करना, मैं दौड़ा चलाऊंगा। जरगुल ने डुबडुबाती आंखों से इस अजनबी को देखा जो आज इसे अपनों से भी ज्यादा भड़का लग रहा था क्योंकि इसके अपनों ने तो इसे मुश्किल में डाला था और ये अजनबी इस मुश्किल में से निकालने की बात कर रहा था। ऐन इस वक्त घोड़े की हड़ाने की आवाज इसके कानों में पड़ी। जरगुल का रंग एकदम से उड़ गया। क्या हुआ? कबीर ने इसकी उड़ी रंगत देखकर कहा। वो ये फीके के घोड़े की आवाज थी।
जरगुल ने अटकते अटकते कहा। कबीर ने इधर देखा और फीके का घोड़ा इसे नजर आ ही गया, वापस जा रहा था। अब मैं क्या करूंगी, फीका मुझे मार डालेगा, इसका यूं खामोशी से पलट जाना किसी बड़े तूफान का अंदिया दे रहा है। तुम डरो नहीं, मैं हूं ना तुम्हारे साथ, फीका तुम्हें कुछ भी नहीं कह सकता। आप मेरा पीछा छोड़ दें, जो भी होगा मैं खुद देख लूंगी, आप मेरे मामले में ना पड़े। सरगुल गुस्से से कहती है। वहां से चल दी। कबीर इसे जाते हुए देख रहा था जब तक वो आंखों से ओझल नहीं हो गई। जरगुल ने डरते डरते झुग्गी में कदम रखा। फीका अपने संदूक में कुछ ढूंढ रहा था। आहट पर पीछे मुड़कर देखा लेकिन कुछ कहा नहीं। जरगुल के दिल की धड़कन बहुत तेज हो गई। फीका कुछ कहे बगैर बाहर निकल गया। जरगुल ने ठंडी सांस ली। तो इसे पता था कि फीका ने इसे देख लिया, लेकिन वो अभी तक चुप क्यों है, ये इसको समझ नहीं आ रही थी। फीका सुबह का गया, शाम को घर वापस आया तो उसके हाथ में गोश्त का बड़ा थैला था। ये ले दुल्हन, इसे जल्दी से पका ला। जरगुल ने नसमझी से लिफाफा इसके हाथ से लिया। इसने गायब दिमागी से सालन पकाया और फीके के साथ सामने खाना रखा। वो पलट रही थी जब फीके ने आवाज देकर इसे रोका। दुल्हन कहाँ जा रही हो, बैठो तुम भी मेरे साथ खाना खाओ। जरगुल ने हैरानी से फीके को देखा। आज वो कदम कदम पर इसे हैरान कर रहा था। नहीं आप खाएं, मुझे अभी भूख नहीं है, मैं बाद में खा लूंगी, बैठ जाओ, फीका ने सख्ती से कहा। तो वह ना चाहते हुए भी बैठ गई और छोटे छोटे लकमे लेने लगी। खाना खाने के बाद फीका इसे खुद बेबे के यहाँ ले गया। जरगुल की बेचैनी बढ़ रही थी कि वह इसे बेबे के यहाँ भी गायब दिमागी से बैठी रही। कबीर को बहुत बेचैनी हो रही थी। इसे लग रहा था कि कुछ होने वाला है। जरगुल की बातें सुनकर इसे लग रहा था कि फीका इसे मार डालेगा। इसे किसी पल चैन नहीं मिल रहा था। खाना भी इसने बराए नाम खाया। क्या हुआ खान, आपकी तबीयत तो ठीक है, बीजी ने कबीर की बेचैनी देखकर कहा। बीजी बस सर में थोड़ा दर्द है, और उठकर बाहर आ गया। नीलमा के चेहरे पर मुतमईन मुस्कुराहट आ गई। जैसा भी था, इस बंजारन से हार नहीं मान सकती थी। इसने हिम्मत कैसे कर ली थी इसके शोर पर डाका डालने की। उस दिन जब कबीर जरगुल से बात कर रहा था तो इसने इनकी सारी बातें सुन ली थी। वो बहुत गुस्से में थी। नीलमा ने जरगुल के सारे मालूमात हासिल करके फीके को अपने घर बुलवाया। सारा किस्सा इससे सुनवाया। फीका इसके कहने पर जंगल पहुंचा और जो कहना है कुछ इसने वहां देखा इसके होश उड़ाने के लिए काफी था। फीके को यकीन नहीं आ रहा था कि जरगुल इतनी हिम्मत करेगी। जरगुल को नींद नहीं आ रही थी। पता नहीं क्यों इसे लग रहा था कुछ होने वाला है। इससे फीके और जोरा मासी की हरकतों भी मशकूक लग रही थी। फीका जो सोने की एक्टिंग कर रहा था, जब इसने देखा कि जरगुल सो गए तो जल्दी से बिस्तर के नीचे छुपा हुआ खंजर निकाला और जुगी के बाहर खड़ी जोरा मासी को अंदर आने का इशारा किया। जोरा को शक तो पहले से ही था। इसने जल्दी से सख्ती से आंखें बंद की कि फीके को शक ना हो। फीका और जोरा खंजर लेकर इसकी तरफ आ रहे थे। फीके ने जोरा से धीमी आवाज में कुछ कहा तो जोरा ने इसके मुंह पर हाथ रख दिया। गुल ने एकदम से आंख खोल दी और जोरा मासी के हाथ को अपने दांतों से काट लिया। वो दोनों इसके लिए तैयार नहीं थे, एकदम से डर गए। जरगुल ने मौके का फायदा उठाया और वहां से भाग निकली। पकड़ो इसे, जोरा ने हाथ से चलाते हुए फीके से कहा। फीका जैसे होश में आ गया। इसने जरगुल के पीछे दौड़ लगा दी जो जुग्गी से बाहर निकल गई थी। जरगुल ने पीछे देखा, फीका इससे कुछ ही दूर था। एकदम से जरगुल का पांव फिसला और जमीन पर ढेर हो गई। फीका इसके सर पर पहुंच गया था। जरगुल के मुंह से एक चीख निकली पर फीके ने इसके मुंह पर हाथ रख लिया। जोरा मासी की मदद से इसे जुगी ले आया। कहा था ना तुमसे मुझसे गद्दारी मत करना वरना कत्ल कर दूंगा, लेकिन तुमने, अब देख मैं तेरा क्या हाल करता हूँ। फीके ने एक बार खंजर निकाला। जोरा मासी ने इसके मुंह पर हाथ रख दिया। जरगुल ने जोर से आंखें बंद कर ली। इसे अपनी मौत साफ दिखाई दे रही थी। अपनों के चेहरे नजरों के सामने घूम रहे थे और अपनों में एक चेहरा कबीर का भी था। इस वक्त इसे शिद्दत से दुआ की थी कि काश वो इसे बचाने आ जाए। कबीर जब घर में दाखिल हुआ तो हर तरफ से खामोशी का राज था। इसने बीजी के कमरे की तरफ देखा जो कि अंधेरे में डूबा हुआ था, पर अपने कमरे का रुख किया। कमरे का दरवाजा खुला था। नीलमा किसी से मोबाइल पर बात कर रही थी। वो मोबाइल पर इतनी बिजी थी कि कबीर के आने का पता ही ना चला। हा नहीं यार, मैंने कोई कच्ची गोलियां नहीं खेली। कबीर को शक तक नहीं होगा कि इन सब के पीछे मेरा हाथ है। क्या बेचारी वो बंजारन डाइन, पूरी डाइन। पता नहीं कबीर ने इसमें ऐसा क्या देख लिया जो इसने मुझ पर इसको फोकियत दी। तो फिक्र मत कर, मैंने इस बंजारन का ऐसा बंदोबस्त किया ना, कल सुबह का सूरज नहीं देखेगी। हाँ, मैंने उसके बुढ़े शोहर को इन दोनों के जंगल में मुलाकात के बारे में बताया। बाकी सब कुछ खुद ब खुद होता गया। कबीर को अपनी जान जाती हुई महसूस हुई। गुस्से से इसका बुरा हाल था। इसने जाकर नीलमा से मोबाइल छीना और एक जन्नाटेदार थप्पड़ इसके मुंह पर मारा। जिंदगी में पहली बार इसने नीलमा पर हाथ उठाया। नीलमा, अगर इसे कुछ हो गया ना तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। वो गुस्से में वहां से निकल गया। सब कुछ अचानक हो गया। नीलमा इन सबके लिए तैयार नहीं थी। वो हक तक रह गई। जिंदगी में पहली बार कबीर ने इस पर हाथ उठाया था, वो भी इस बंजारन के लिए। इसकी नफरत जरगुल के लिए और भी बढ़ गई थी। कबीर ने सबसे पहले काम आदिल को फोन करके जरगुल के बारे में मालूमात हासिल करने का काम, जो कि जल्दी से मिल गई क्योंकि जरगुल अपनी खूबसूरत आवाज की वजह से जल्दी सारे इलाके में मशहूर हो गई थी। कबीर पुलिस को लेकर जरगुल के इलाके की तरफ निकल गया। वो बहुत तेज ड्राइविंग कर रहा था, जल्द से जल्द वहां पहुंचना चाहता था। फीके ने जरगुल के गले पर खंजर फेरना चाहा, तब अचानक किसी ने फीके के सर पर डंडे से वार किया। फीका बैठता चला गया। इसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और इसके हाथ खंजर गिर गया, जिसे जरगुल की बेपनाह वक्त जाया किए उठा लिया और एक जोरदार फीके के सर वार किया, जिससे फीके का खून एक फवारे की तरह बहने लगा। जब तक जोरा को समझ आया तब तक पिशमना फीके का काम तमाम कर चुकी थी। जरगुल के मुंह से डर के मारे कुछ भी नहीं निकल रहा था। फीका कुछ पल तड़पने के बाद बिल्कुल साख्त हो गया। जोरा की चीखने चिल्लाने से सारा कबीला जाग गया था। हाय, मार डाला मेरे बेटे को इन दोनों ने मिलकर। क्या किया नहीं कि इस कलमुही के लिए मेरे बेटे ने। जोरा बहन करने वाली, अरे कोई अल्लाह का बंदा मेरे मासूम बेटे को इंसाफ दिलाओ। इन दोनों माँ बेटे ने
सरेआम फांसी दो, झूठ मत बोलो जोरा, तुम दोनों माँ बेटा मिलकर मेरी बेटी को ज़िबा कर रहे थे, इसे बचाने के लिए मैंने फीके को मारा। जरगुल बिल्कुल बेकसूर है। जरगुल अभी तक गहरे सदमे में थी, तभी कबीर पुलिस समेत वहां पहुंच गया। कबीले वालों की जुबानी सारी दास्तान सुनकर कुछ पल तो वो हैरत ज़दा हो गए। पश्मीना की गवाही पर पुलिस पश्मीना को लेकर चली गई तो जरगुल को जैसे होश आ गया। नहीं, मेरे बेबे को छोड़ दो, इनका कोई कसूर नहीं है। बेबे ये आपने क्या कर दिया? पश्मीना के गले लगकर वो फूट फूट कर रो दी। मुझे माफ कर देना जरगुल, मैंने लालच में आकर तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर दी। नहीं बेबे, माफी मांगकर मुझे गुनाहगार ना कर, चले देर हो रही है। पुलिस वाले पश्मीना को हथकड़ी पे नाकर लेके जरगुला वही जमीन पर बैठ गई। जरगुल उठो जरगुल, कुछ नहीं होने दूंगा तुम्हें, तुम्हारे बेबे को, मुझ पर भरोसा करो। जरगुल ने पहली बार कबीर को मौजूदगी को महसूस किया। मेरी बेबे को बचा लो, तुम्हें खुदा का वास्ता है। जरगुल ने कबीर के सामने हाथ जोड़ दिया। कुछ नहीं होगा तुम्हारी बेबे को, भरोसा रखो मुझ पर। कबीले वालों ने इन दोनों को अपनी जुग्गी और कबीले से निकाल दिया तो कबीर जरगुल के अब्बा से इजाजत लेकर इन्हें अपने शहर वाले बंगले में ले गया। जरगुल और इसके अब्बा के पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं था तो मजबूरन वो इनके साथ चले आए, जहाँ जरगुल ने अपनी इद्दत पूरी करके अब्बा और कबीर के रिश्तेदारों की मौजूदगी में कबीर से निकाह कर लिया। नीलमा गाँव में रहती थी, कबीर ने वो घर इसके नाम कर दिया, जबकि बीजी को वो अपने साथ ले आया। कबीर की मुसलसल कोशिशों से आखिरकार पश्मीना जेल से रिहा होगी। कबीले वाले इन दोनों से माफी मांगकर वापस अपने साथ ले गए। कबीर और जरगुल ने इन्हें रोकना चाहा, लेकिन वो घरों में रहने के आदि नहीं थे, पर इन्हें अपना कबीला बहुत अजीज था। जरगुल की आजमाइश खत्म हो गई थी, अल्लाह ने इसको सब्र का बहुत मीठा फल दिया था। नावल का नाम था बंजारन, अस्कलम, तहरीर नास खान।